الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم صدق الله العظيم. حاضرین محترم، اللہ رب العزت کا ہم جتنا بھی شکر ادا کریں کم ہے کہ اس نے ہمیں نصف شعبان تک پہنچا دیا. وہ دعا جو ہم نے رجب کے شروع میں کی تھی، جس سے اشتیاق ظاہر ہوتا ہے جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کا، کیا آپ کس طرح سے انتظار فرماتے تھے رمضان المبارک کا کہ رجب کا جب چاند نظر آتا تو آپ یہ دعا فرماتے، اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا رمضان، کہ اللہ ہمارے رجب میں بھی برکت عطا فرما، ہمارے شعبان میں بھی برکت عطا فرما، اور ہمیں رمضان المبارک کی مبارک ساعتوں میں اور لمحات میں پہنچا دیجیے. تو رجب کا پورا مہینہ گزر گیا، شعبان کے 14 دن گزر گئے، 15ویں شب آ گئی اور مزید 15 دن غالباً باقی ہیں رمضان المبارک میں. آپ یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ یہ استقبال رمضان، جو نورانیت، جو انوار و برکات رمضان المبارک کے شب و روز میں نظر آتی ہیں، وہ انوار و برکات نظر آنے شروع ہو جاتے ہیں. مسلمانوں کے قلوب اللہ رب العزت کی رحمت کی طرف، اللہ رب العزت کی بخشش کی طرف متوجہ ہوتے ہیں. لوگ اس امید پر اللہ رب العزت کے دربار میں حاضر ہوتے ہیں کہ ہمارا مالک و خالق ہماری مغفرت فرما دے گا. یقیناً ہر شخص کو اپنے گناہوں کا احساس ہے، ہونا چاہیے، کیونکہ ہم میں سے کوئی شخص ایسا نہیں جو یہ دعویٰ کرے کہ ہم گناہ نہیں کرتے یا ہم سے گناہ نہیں ہوتے. انسانوں ہی سے گناہ ہوتے ہیں، اور مغفرت کرنے والا ان گناہوں کو معاف بھی فرماتا رہتا ہے. یوں تو اللہ رب العزت کے لیے مغفرت کا کوئی وقت مقرر نہیں ہے، وہ جب چاہے، جس وقت چاہے، جس دن چاہے، جس کی چاہے، جب چاہے مغفرت کر دے. اس کے لیے وہ کسی وقت کا پابند نہیں، لیکن اس کے باوجود اس نے اپنے بندوں کے لیے کچھ اوقات خاص متعین فرما دیے اور ان اوقات کو خاص فضیلت عطا فرما دی ہے کہ اگر ان اوقات میں آ کر میرے بندے مجھ سے مانگیں گے تو میں انہیں عطا کروں گا، مجھ سے اگر وہ مغفرت چاہیں گے تو میں مغفرت ان کی کر دوں گا، مجھ سے اگر وہ رزق طلب کریں گے تو میں انہیں رزق عطا کروں گا، اور اسی طریقے سے اگر وہ مجھ سے بخشش چاہیں گے تو میں انہیں بخش دوں گا. تو ان خاص لمحات میں یہ رات بھی آتی ہے جو فضیلتوں والی رات ہے، جس رات میں ہم نے اللہ کو منانا ہے. اور اللہ رب العزت تو وہ ذات ہے کہ وہ ہم انسانوں کی طرح نہیں کہ منانے کے لیے منتیں کرتے ہیں لوگوں کی،
اس کے باوجود وہ نہیں مانتے. اللہ رب العزت کا معاملہ تو یہ ہے کہ جب کوئی شخص اللہ کے حضور صدق دل کے ساتھ یا رب کہتا ہے تو ابھی اگلی بات وہ زبان پر لاتا بھی نہیں, اس کے دل میں ہے کہ میں اللہ تعالیٰ سے اپنی مغفرت چاہوں گا. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کیا اس کو معلوم ہے کہ اس کا بھی کوئی رب ہے, یعنی اس بندے کو یہ معلوم ہے کہ اس کا بھی کوئی رب ہے, تو ابھی صرف اس نے یا رب کہا ہوتا ہے تو اللہ رب العزت جو بات اس کے دل میں ہوتے ہیں اور وہ فوراً فرماتے ہیں کہ یہ چونکہ مجھ سے مغفرت کا طلبگار ہے تو میں نے اس کی مغفرت کر دی. محض اس بنا پر کہ آدمی یا رب کہتا ہے تو بلا شک و شبہ اللہ رب العزت ہمارے رب ہے. رب اس ذات کو کہتے ہیں جو کسی کی تربیت کرتا ہے آہستہ آہستہ, کسی چیز کو آہستہ آہستہ اس کے اعلیٰ درجے تک پہنچا دیتا ہے. بچہ ہے چھوٹا سا, بظاہر بڑھتا ہوا نظر نہیں آتا, لیکن آہستہ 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 وہ بڑھ رہا ہے. ایک بچہ اگر کسی نے اس کو دیکھا ہو مثلا ایک سال کا اور اس کے بعد پھر وہ آٹھ سال کے بعد دیکھے تو اسے تو معلوم ہوگا کہ وہ بچہ بڑھ گیا, لیکن جن ماں باپ کے سامنے وہ بڑھ رہا ہے بظاہر انہیں محسوس نہیں ہوتا, اور آہستہ آہستہ انہی کی آنکھوں کے سامنے وہ ماشاءاللہ جوان ہو جاتا ہے. تو یہ اللہ رب العزت کا معاملہ ہے کہ اپنے بندے کو آہستہ آہستہ بلوغ تک پہنچا دیتے ہیں اور منزل تک پہنچا دیتے ہیں. تو رب اس ذات کو کہتے ہیں جو تربیت کرنے والا ہو, نشو نما کرنے والا ہو. تو چونکہ اللہ تعالی ہماری تربیت بھی فرماتے ہیں, ہمارے نشو نما بھی فرماتے ہیں, اس لیے انہیں رب کہا جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کے آگے جب آدمی روتا ہے, گڑ گڑاتا ہے اور یا رب کہتا ہے, اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت فرما دیتا ہے. تو وہ رب تو ایسا ہے. اور پھر اس رات میں خاص طور پر حدیث میں آتا ہے جس کا میں مضمون اور مفہوم عرض کر دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آسمان دنیا کی طرف متوجہ ہوتے ہیں. اللہ رب العزت تو ہر جگہ موجود ہیں. متوجہ ہونے کا کیا مطلب ہے کہ اللہ رب العزت کی خاص رحمتیں انسانوں کی طرف متوجہ ہوتی ہیں, مبذول ہوتی ہیں. اور پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, اعلان کیا جاتا ہے ان کی طرف سے کہ کوئی ہے مغفرت طلب کرنے والا تو اس کی مغفرت کر دی جائے, کوئی ہے رزق کا طلبگار جو ہم سے رزق اور روزی مانگے اور ہم اس کو عطا فرما دیں, کوئی ہے بخشش کا چاہنے والا کہ جو ہم سے بخشش طلب کرے اور ہم اس کو معاف کر دیں اور اس پر اپنا رحم و کرم فرما دیں. اور یہ اعلان ہوتا رہتا ہے یہاں تک کہ صبح ہو جاتی. اب مبارک ہیں وہ بندے جو اپنے رب کو ان اوقات میں یاد کر رہے ہوں. یعنی یوں سمجھیے کہ سارے سال ہم متوجہ ہوتے ہیں اللہ کی طرف, اور ان خاص اوقات میں اللہ تعالی متوجہ ہوتے ہیں بندوں کی طرف, کہ بندوں کے لیے اعلان مغفرت کیا جاتا ہے بار بار. اس کو یوں بھی سمجھ سکتے ہیں, بعض اوقات حکومتیں اعلان کرتی ہیں کہ بھائی جس شخص نے بھی یہ کام کیے ہوئے ہیں ہم سب ان کو معاف کرتے ہیں. تو اللہ رب العزت کی طرف سے بھی معافی کا اعلان کیا جاتا ہے, لیکن اس شرط کے ساتھ کہ کوئی معافی کا طلبگار ہو, کوئی رزق کا طلبگار ہو, تو اسے ہی سب چیزیں عطا فرمائی جاتی ہیں. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کی نیت باندھی اور پھر آپ نے ایک لمبا رکوع کیا, سجدہ بھی لمبا ہوا. حضرت عائشہ فرماتی ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ میں نے ایسا محسوس کیا کہ ایسا نہ ہو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی روح پرواز ہو چکی ہو کر گئی ہو, یعنی اتنا لمبا اور طویل سجدہ کیا حتیٰ کہ انہوں نے آپ کا انگوٹھا ہلا کر دیکھا. تو تب اطمینان ہوا کہ نہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم حیات ہیں. تو جب آپ سلام سے فارغ ہو گئے تو آپ نے کہا کہ عائشہ تمہیں پتا ہے آج کون سی رات؟ اور پھر فرمایا کہ یہ نصف شعبان کی رات. اور عائشہ فرماتی ہے کہ میں نے جب کان لگائے تو نماز میں سجدے کی حالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعا فرما رہے تھے, اللہم انی اعوذ برضاک من سخطک وبمعافاتک من عقوبتک وبک منک لا نحصی ثناء علیک انت کما اثنیت علی نفسک برحمتک یا ارحم الراحمین. اے اللہ میں پناہ چاہتا ہوں
آپ کی ناراضگی سے، رضامندی کے ذریعے سے، یعنی آپ مجھ سے راضی ہو جائیے اور ناراضگی سے میں آپ کی پناہ چاہتا ہوں کہ آپ ناراض نہ ہوں ہم سے، اسی طریقے سے آپ سے ہم معافی طلب کرتے ہیں، آپ کے عذاب سے پناہ چاہتے ہیں، اور میں آپ کی تعریف کرتا ہوں، وہ تعریف کہ اللہ صرف آپ ہی اس کی اپنی تعریف کر سکتے ہیں، یعنی ہم آپ کی تعریف بیان کرنے سے بھی قاصر ہیں، لا نفسی ثناء علیک انت کما اثنیت علی نفسک، آپ نے خود اپنی تعریف جس طرح فرمائی ہے ہم اس طریقے سے، ورنہ ہم آپ کی تعریف کرنے سے بھی قاصر ہیں. تو یہ دعا آپ فرما رہے ہیں. پھر آپ نے فرمایا کہ یہ رات سلام پھیرنے کے بعد کہ وہ رات ہے کہ جس میں بندہ اللہ سے مغفرت طلب کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت فرما دیتے ہیں. تو بہرحال یہی معلوم ہوا کہ اس رات میں لمبی نماز پڑھنا، انفرادی طور پر پڑھنا، نفلی عبادت کرنا، یہ سب بارگاہ خداوندی میں مقبول ہے. اور پھر اللہ رب العزت سے خاص مغفرت کی دعا کرنا، اپنی ضروریات کو طلب کرنا، اللہ تعالیٰ یہ چاہتے ہیں کہ بندہ عاجزی کے ساتھ اس کے سامنے آئے. اصل بات یہی ہے کہ جب تک ماں بچہ روتا نہیں ماں دودھ بھی نہیں پلاتی، تو اللہ رب العزت بھی یہ چاہتے ہیں کہ بندے میرے سامنے روئیں، گڑ گڑائیں، تاکہ اس کی رحمت جوش میں آئے اور اس بندے کی مغفرت فرما دے. وہ کسی نے کہا کہ اللہ کی رحمت بہا نہیں ڈھونڈتی، بہا کے معنی ہوتے ہیں دولت کے، اللہ کی رحمت بہا نہیں ڈھونڈتی، اللہ کی رحمت بہانہ ڈھونڈتی. اللہ تعالیٰ بہانے ڈھونڈتے ہیں اور بہانے بہانے سے مغفرت فرما دیتے ہیں. رحمت حق بہا نمی جوید، رحمت حق بہا نمی جوید. تو حقیقت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ تو بہانہ دیکھتے ہیں کہ کس بہانے میں اس کی بخشش کر دوں. اب اگر بندہ اللہ رب العزت کے حضور آئے گڑ گڑائے تو یقیناً ہمیں سمجھ لینا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہماری مغفرت فرما دی. خاص طور پر اگر ہمارا قلب اللہ کی طرف متوجہ ہو، ہماری آنکھوں سے آنسو رواں ہوں اور اپنے گناہوں کا استحضار ہو، اور ان گناہوں پر اللہ تعالیٰ کی مغفرت کے ہم طلبگار ہوں، ان پر ہم شرمسار ہوں کہ ہم نے یہ گناہ کیے، ایسی ذات سے جو کریم ذات، جو معاف کرنے والی ذات سے، اور ایسی رحیم و کریم ذات کی ہم نے نافرمانیاں کی ہیں. وہ کسی نے کہا کہ میں نے میرے کریم سے جب قطرہ کسی نے مانگا، میرے کریم سے جب قطرہ کسی نے مانگا، دریا بہا دیے ہیں، دربے بہا دیے ہیں. اللہ تعالیٰ سے ایک قطرہ مانگو اللہ تعالیٰ دریا بہا دیتے ہیں. کوئی مانگ کے تو دیکھے اللہ تعالیٰ سے. اور دربے بہا دیے کا مطلب بھی یہ ہے کہ در موتی کو کہتے ہیں، اور بے بہا اس موتی کو کہتے ہیں جس کی کوئی قیمت ادا نہ کر سکتا ہو. تو اللہ تعالیٰ صرف ایک موتی نہیں دیتے، ایسے کئی موتی عطا فرماتے ہیں جو بے بہا موتی ہوتے ہیں، دنیا میں ان کی کوئی قیمت ادا نہیں کر سکتے. تو حقیقت یہ ہے کہ میرے عزیز بھائی، اللہ نے اپنے فضل و کرم سے زندگی کے ہمیں سانس عطا فرمائے ہیں، اس کی ہمیں قدر کرنی چاہیے. حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اس رات میں قبیلہ بنو کلب کی بکریوں کے جسم پر جتنے بال ہیں ان کی تعداد میں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی مغفرت فرماتے ہیں. قبیلہ بنو کلب کی جو بکریاں تھیں، بھیڑے تھیں، تو بے انتہا تھی، ان کا کوئی شمار نہیں تھا. ایک بکری یا ایک بھیڑ کے جو بال بدن پر ہوتے ہیں وہ کوئی نہیں گن سکتا، تو جب ہزاروں لاکھوں بکریاں ہوں ان کے بدن پر جو بال ہیں وہ کون گن سکتا ہے. مقصد یہ ہے کہ بے شمار مغفرت فرماتے ہیں. اللہ کے جتنے بندے اللہ کی طرف متوجہ ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ سب کی مغفرت فرما دیتے ہیں. البتہ اتنی بات ہے، حدیث میں فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ کچھ بندے ایسے ہیں پھر بھی کہ ان کی ان راتوں میں بھی مغفرت نہیں ہوتی. اب آپ سوچ لیجئے کہ کتنے بدبخت اور شقی لوگ ہوں گے کہ جن کی مغفرت اس رات میں بھی نہ ہو جس رات میں کہ اللہ تعالیٰ بہانے ڈھونڈ رہے ہوں مغفرت کرنے کے. چنانچہ فرمایا کہ سب سے پہلا وہ شخص جس نے شرک کیا ہو اللہ کے ساتھ، مشرک کی بخشش نہیں ہوتی. اور اس مضمون کو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بیان فرمایا، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. اللہ تعالیٰ مغفرت نہیں فرماتے کسی بھی شرک کرنے والے کی. ویغفر ما دون ذلک،
اور اس کے سوا اللہ تعالیٰ جس کی چاہے مغفرت فرما دیں. اس سے پتا چلا کہ مشرک نے اگر توبہ نہیں کی تو اس کی مغفرت نہیں. توبہ کر لینے کے بعد معاملہ دوسرا ہے، پھر تو چاہے شرک کیا ہو، کچھ بھی معاملہ کیا ہو، لیکن اگر اس نے توبہ کر لی صدق دل کے ساتھ کہ آئندہ میں شرک نہیں کروں گا، تو وہ بھی پھر اللہ کی نظر میں ایسا ہی ہے کہ اس نے توبہ کر لی، اور وہ بھی اللہ تعالیٰ کے یہاں پھر مغفرت کے قابل ہو جاتا ہے. لیکن یہاں اس شخص کی بات ہو رہی ہے جو مسلسل شرک کر رہا ہے. اب شرک کس چڑیا کا نام ہے بھائی؟ شرک کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کی ذات و صفات میں کسی اور کو شریک بنانا، جو کام اللہ رب العزت کے ہیں اس کو غیر اللہ کے لیے ثابت کرنا کہ یہ کام فلاں بھی کر سکتا ہے فلاں بھی کر سکتا ہے. جیسے کسی کو حاجت روا مان لیا، مشکل کشا مان لیا، رزق رساں مان لیا، روزی دینے والا بنا لیا، اولاد دینے والا سمجھ لیا، تو یہ سب شرک. رزاق صرف اللہ کی ذات، کوئی اور رزق نہیں دیتا. بارش برسانے والی ذات صرف اللہ کی ہے، رزق دینے والی ذات صرف اللہ کی ہے، اولاد دینے والی ذات صرف اللہ کی ہے. تو آدمی اللہ کی ذات و صفات میں کسی کو شریک نہ ٹھہرائے، اور خدا نہ کرے اگر کبھی اس سے ایسا گناہ سرزد ہو گیا تو اب توبہ و استغفار کر لے، اللہ تعالیٰ سے کہہ دے کہ اللہ مجھ سے اگر دانستہ طور پر یا غیر دانستہ طور پر تیری ذات و صفات میں اگر اے اللہ مجھ سے شرک ہو گیا ہو تو مجھے معاف فرما دیجیے، میں توبہ کرتا ہوں کہ آئندہ آپ کی ذات و صفات میں کسی کو شریک نہیں ٹھہراؤں گا. آپ ہی ہمارے خالق و مالک ہیں، آپ ہی بخشش کرنے والے ہیں، آپ ہی مغفرت کرنے والے، توبہ کر لے اللہ سے. اور اسی طرح فرمایا کہ وہ شخص جو کینہ پرور یا دل میں کینہ رکھتا ہو، بعض لوگ دل میں مسلمانوں کے لیے کینہ رکھتے ہیں، بغض رکھتے ہیں، یعنی بظاہر تو بہت اچھی طرح ملتے ہیں لیکن ان کا بس نہیں چلتا کہ انہیں کس طرح سے ہم پیس ڈالیں، ختم کر دیں. تو یہ کینہ ہے کہ اوپر سے تو بہت اچھے طریقے سے معاملہ کرتے ہیں لیکن اندر سے کینہ رکھتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے، ہمیں چاہیے کہ مسلمانوں کے لیے دل سے کینے کو نکال دیں، کسی کے لیے برا نہ چاہیں، اور اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے بھی خیر چاہیں کہ اللہ ہم کسی کے لیے برائی نہیں چاہتے، آپ ہمارے ساتھ بھی خیر کے معاملے فرمائیے بس. اس لیے میرے عزیز بھائیوں کینے کو نکال دیجیے، یہ بڑی مہلک بیماری ہے، انسان کو تباہ و برباد کر دیتی ہے. ایسی فضیلت کی راتوں میں بھی اس شخص کی مغفرت نہیں ہوتی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر ایک شخص کے لیے فرمایا کہ جس شخص نے کوئی جنتی دیکھنا ہو تو اس شخص کو دیکھ لے. تو لوگوں نے دیکھنے کی کوشش کی لیکن انہوں نے غالباً چہرہ چھپایا ہوا تھا یا وہ جلدی سے نکل گئے، کوئی دیکھ نہیں سکا. غالباً دوسرے دن پھر ایسا ہی معاملہ ہوا، آپ نے فرمایا جس نے جنتی کو دیکھنا ہو اس کو دیکھ. ایک صاحب جلدی سے اٹھے اور ان کے پیچھے پیچھے چل دیے، اور بعد میں پھر ان سے ملاقات کی اور دل میں یہ سوچا کہ میں دیکھوں کہ کیا وجہ ہے، وہ کون سا سبب ہے جس کی بنا پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا میں اس کو جنتی ہونے کی بشارت دی ہے. چنانچہ یہ دیکھنے کے لیے ان سے درخواست کی کہ میں دو تین دن آپ کے پاس رہنا چاہتا ہوں، اگر آپ کی اجازت ہو تو میں آپ کے ساتھ رہ لوں. انہوں نے اجازت دے دی، ان کے پاس یہ رہے، لیکن دو تین دن میں انہوں نے کوئی خاص عمل نہیں دیکھا. جب تین دن گزر گئے تو یہ وہاں سے رخصت ہوئے، اور دل میں بظاہر یہ اعتراض دل میں پیدا ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ جانے کس بنا پر اس کو کہا ہے کہ جنتی دیکھنا ہو تو اس کو دیکھ لے، لیکن اس کا تو بظاہر کوئی خاص عمل نہیں ہے، نمازیں ہیں فرض ادا کرتا ہے یہ، ہم بھی ادا کرتے، اور اسی طریقے سے جو واجبات ہیں یہ ادا کرتا ہے ہم بھی ادا کرتے ہیں، سنت موقع دا یہ پڑھتا ہم بھی پڑھتے ہیں، یعنی فرائض و واجبات ہیں جو ادا کرتا ہم بھی کر رہے ہیں، اور بظاہر کوئی خاص عمل نظر نہیں آیا. تو تعجب ہوا، اور پھر جب رخصت ہونے لگے تو ان سے کہا کہ میرے یہاں رہنے کا سبب یہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا تھا کہ کسی نے اگر کوئی جنتی دیکھنا ہو تو تمہیں دیکھ لے، لیکن مجھے تین دنوں میں تمہارا کوئی ایسا عمل نظر نہیں آیا کہ جس سے مجھے یہ معلوم ہو کہ کوئی امتیازی بات ہے یا امتیازی خصوصیت ہے تمہارے اندر جس کی بنا پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنتی ہونے کا فرمایا تمہارے لیے. فرمایا کہ بھائی بس میں تو ایسا ہی ہوں جیسا تم نے مجھے دیکھا، بس فرائض و واجبات الحمدللہ ادا ہو جاتے ہیں. تو وہ جانے لگے، جب جانے لگے تو انہوں نے کہا کہ ایک منٹ ٹھہرو. وہ واپس آئے، فرمایا کہ بس بات یہ ہے
کہ اعمال تو جو میں کرتا ہوں تم نے دیکھ لیے، البتہ اتنی بات ہے کہ کسی مسلمان کے لیے میرے دل میں کچھ نہیں، یعنی میں کسی مسلمان کے لیے دل میں کینہ نہیں رکھتا بالکل، اس کی طرف سے مجھے کوئی برائی میرے دل میں نہیں ہے۔ فرمایا بس یہی تو سب سے بڑا عمل ہے کہ کوئی مسلمان کسی کے لیے کینہ نہ رکھے۔ آج ہم اپنے دلوں کا جائزہ لیں، نمازیں بھی پڑھ رہے ہیں برابر میں کھڑے ہوئے کے ساتھ جو ہے کینہ رکھ رہے ہیں، بغض رکھ رہے ہیں، مسجد میں آ رہے ہیں ایک ساتھ نماز پڑھ رہے ہیں، ایک امام کے پیچھے پڑھ رہے ہیں، لیکن دل میں کینہ اور بغض بھرا ہوا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے، ہم اپنی حالتوں کی طرف غور کریں۔ یا اسی طریقے سے دو دکاندار ہیں، ساتھ ہی نماز پڑھنے کے لیے آئے لیکن دلوں میں کینہ بھرا ہوا ہے، بغض ہے اس کی طرف سے۔ تو یہ سارے معاملات آج ہمارے سامنے ہیں۔ تو میرے عزیز بھائیو، یہ معمولی بات نہیں ہے، یہ رات اتنی فضیلت والی رات ہے، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص کینہ رکھتا ہے کسی مسلمان کے لیے، اس شخص کی مغفرت اس رات میں بھی نہیں ہوتی۔ اس لیے اگر کسی کے دل میں کینہ ہے بھی تو اس کو نکال دیجیے، توبہ کر لیجیے اس سے کہ ہم آئندہ کسی کے لیے کینہ دل میں نہیں رکھیں گے۔ ضرورت کیا ہے کسی کے لیے برائی دل میں رکھے آدمی، بلکہ بات یہ بھائی، اگر کسی سے کوئی تکلیف بھی پہنچ رہی ہو تو تب بھی آدمی اپنی ذات سے اسے تکلیف پہنچانے کی کوشش نہ کرے۔ انشاءاللہ معاملہ یہ ہے کہ چاہ کندرا چاہ درپیش، جو آدمی دوسرے کے لیے کنواں کھودتا ہے خود ہی اس میں گرتا ہے۔ تو انشاءاللہ آپ اگر کسی کے لیے برائی نہیں چاہیں گے تو اللہ نے چاہا تو آپ تو انشاءاللہ فضیلت پائی جائیں گے، لیکن جو شخص آپ کے لیے برائی دل میں رکھ رہا ہے اس کو نہ نیک نامی ملے گی اور نہ ہی اللہ کے ہاں اس کی مغفرت۔ تو اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہمیں کینے سے بچائے۔ تو دوسرا وہ شخص جو کینہ رکھتا ہو کسی کے لیے، اور تیسرا فرمایا وہ شخص جو والدین کا نافرمان ہو۔ ماں باپ جیسی عظیم دولت اللہ نے عطا فرمائی لیکن ماں باپ سے لڑ رہا ہے، ان کی نافرمانی کرتا ہے۔ بس اتنی بات یاد رکھیے کہ یہ نافرمانی جائز امور کے اندر اگر کوئی حکم دیتے ہیں تو ان کا پورا کرنا ضروری، جس حد تک ہو سکے، امکانی حد تک، لیکن اگر وہ ناجائز حکم دیتے ہیں تو ان کی بات ماننا ضروری نہیں ہے۔ بلکہ قرآن مجید نے فرمایا کہ فلا تطعہما، ان دونوں کی پھر اطاعت مت کرو۔ اگر غلط کام کا حکم دیتے ہیں ماں باپ تو ان کی اطاعت کرنا کوئی لازم نہیں، بلکہ لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، کسی مخلوق کی اطاعت نہیں کی جائے گی ایسے امور میں جس میں خالق کی نافرمانی آتی ہو لازم۔ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی اگر لازم آتی ہو تو ماں باپ کی نافرمانی، ماں باپ کی اطاعت نہیں ہوگی اس وقت، لیکن اگر ماں باپ جائز کام کا حکم دے رہے ہوں تو پھر ان کا حکم ماننا، ان کی اطاعت کرنا لازم۔ لیکن یہاں اتنی بات سمجھ لو بھائی کہ ان کی بات نہ ماننے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ان کی توہین کرے آدمی، ان کو برا بھلا کہے، یا ان کی حقارت دل میں رکھے، یا ان سے بد زبانی کرے، بد کلامی سے پیش آئے، جائز نہیں ہے۔ پھر بھی جائز نہیں، ان سے بد کلامی ہرگز نہ کرو، بس ان کے حق میں پھر دعا کرو۔ حدیث میں آتا ہے کہ جب ماں باپ میں سے کوئی یا دونوں اللہ تعالیٰ کے نافرمانی کا حکم دے رہے ہوں یا خود نافرمانی میں مبتلا ہوں تو تم انہیں دو چار مرتبہ بہت ہی نرمی کے ساتھ، محبت کے ساتھ، بہت ہی عاجزی کے ساتھ سمجھا دو، یعنی سمجھانے کی کوشش کرو، جیسے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے والد کو سمجھایا، یا ابت لا تعبد الشیطان، اے میرے پیارے ابا جان، شیطان کی پیروی مت کیجیے، آپ شیطان کی عبادت نہ کریں، یا ابت لا تعبد الشیطان، ان الشیطان کان للرحمن عصیا، اس لیے کہ شیطان اللہ کا نافرمان ہے، آپ اگر اس کی پیروی کریں گے اور اس کی عبادت کریں گے تو آپ بھی نافرمان ہو جائیں گے۔ پورا رکوع اسی میں انہوں نے یا آبتی یا آبتی یا آبتی کہہ کر اپنے باپ کو سمجھانے کی کوشش کی، لیکن باپ نے کہا کہ خبردار، تم آئندہ مجھ سے اس بارے میں بات مت کرنا، ورنہ لارجمنک، میں تمہیں رجم کر دوں گا، پتھراو کروں گا تم پر اور تم کو ختم کر دوں گا، واہجرنی ملیہ، یہ والد نے کہا۔ تو والد کا جواب آخر میں یہ تھا، استغفر لک ربی، اے میرے والد، میں پھر بھی آپ کے لیے اللہ سے مغفرت چاہوں گا۔ یعنی اس جواب کے بعد بھی بیٹے کا جواب یہ تھا کہ آپ نے بے شک جو کچھ مجھے کہا، لیکن میں پھر بھی اپنے رب سے آپ کے لیے مغفرت طلب کرتا رہوں گا۔ تو اس سے ہی پتا چلا کہ اولاد کو زیب نہیں دیتا کہ وہ والدین کی نافرمانی کریں کسی صورت میں،
الا یہ کہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی لازم آتی ہو، لیکن اس کے باوجود پھر بھی ان کے ساتھ رحم و کرم کا، نرمی کا معاملہ رکھے، اور حتیٰ کہ اگر وہ کافر بھی ہوں تب بھی ان کے ساتھ بدسلوکی سے پھر بھی پیش نہ آئے، کیونکہ ان کا بڑا حق ہے. دنیا میں آنے کا ظاہری سبب وہی ہے تمہارے، وہ نہ ہوتے تو دنیا میں تم کسی درخت سے نہ اگتے. اللہ تعالیٰ نے ان کو سبب بنایا ہے، مسبب تو اللہ تعالیٰ ہے لیکن ظاہری سبب ماں باپ، اس لیے ان کی نافرمانی نہ کی جائے. تو اس لیے فرمایا کوئی شخص اگر ماں باپ کا نافرمان ہے تو اس رات میں بھی اس کی مغفرت نہیں ہوتی. اسی طرح چوتھا وہ شخص جس کے فرمایا کہ مسبل ازار، جو اپنی چادر کو، اپنی شلوار کو، اپنے پاجامے کو ٹخنوں سے نیچے کرے، مسبل ازار، تکبرن کرے تو اور بھی زیادہ برا ہے، ویسا کرے تو بھی نافرمانی ہے ظاہرا. اس لیے میرے عزیز بھائیو، یہ گناہ بے لذت کس کو خوش کرنا چاہتے ہیں؟ یہ ایک ایسا گناہ ہے جس میں آج پوری قوم مبتلا ہے. یعنی عجیب بات ہے، میں ہمیشہ یہ بات عرض کیا کرتا ہوں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے مردوں کے لیے کہ وہ اپنے ٹخنوں کو کھلا رکھیں اور چادر کو نیچے نہ لٹکائیں. اس میں البتہ اتنی بات سمجھ لی، بعض لوگ یہ اعتراض کرتے ہیں کہ صاحب ہم جرابے پہنتے ہیں تب بھی تو ٹخنے چھپ جاتے ہیں. تو یہاں پر حکم مسبل ہے، مسبل کا مطلب ہوتا ہے اوپر سے جو چیز لٹک رہی ہو نیچے. تو اگر کسی شخص نے کرتا اتنا لمبا پہنا ہوا ہے، جبا جس کو کہتے ہیں، کہ وہ ٹخنوں کو چھپا رہا ہے تو وہ بھی ناجائز. اگر شلوار باندھی ہوئی ہے، پہنی ہوئی ہے، وہ بھی لٹک رہی ہے ٹخنوں سے نیچے، وہ بھی ناجائز. پینٹ پہنی ہوئی ہے وہ بھی ناجائز. کسی نے پاجامہ پہنا ہوا وہ بھی ناجائز. دھوتی باندھی ہوئی ہے، چادر جس کو کہتے ہیں، وہ بھی ناجائز. مسبل ازار کہا گیا. ازار اصل میں نیچے باندھنے والی چادر کو کہتے ہیں. اس زمانے میں کرتے شلوار یا پاجامہ اور شلوار کا رواج اتنا نہیں تھا. عام طور پر ایک چادر نیچے باندھ لی جاتی تھی، ایک چادر اوپر پہن لی جاتی تھی، اوڑھ لی جاتی تھی، جیسا کہ احرام پہنتے. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ازار کا لفظ استعمال فرمایا، اور ازار کا لفظ جو ہے وہ اس چادر کے لیے استعمال ہوتا ہے جو نیچے باندھی جاتی ہے. اوپر کی جو چادر ہے اس کو رضا کہتے ہیں، اور نیچے کی جو چادر ہے اس کو ازار کہتے ہیں. تو ازار کی میں تمام چیزیں شامل ہیں. تو میرے عزیز بھائیو، اس سے گناہ سے بھی ہمیں بچنا چاہیے. ہم شروع سے ہی اپنی شلوار، پائجامہ، جو بھی ہے، لوگوں کو مت دیکھیے کہ لوگ مذاق اڑائیں گے. اڑانے دیں ان کو، ان کا کیا ہے؟ وہ کبھی خوش بھی ہوں گے. بالفرض اگر کوئی آدمی ٹخنوں سے مجھے شلوار رکھ لے تو بھائی کیا اپنا رشتہ پیش کر دیں گے؟ وہ عجیب بات ہے. کس کی خوشی میں، کس کو ہم خوش کرنا چاہتے ہیں؟ اپنے خالق و مالک کو خوش کرنے کی کوشش کرو. دنیا کے اندر ہم دیکھتے ہیں فیشن پرستی کا زمانہ ہے. اگر کوئی اداکارہ جو ہے وہ اپنی شلوار ٹخنوں سے اوپر پہننا شروع کر دیتی ہے، پوری قوم کی عورتوں کی شلواریں اوپر ہو جاتی ہیں. لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں تو ہمیں دیکھ لیجئے کتنا ہم ان کے حکم کو بجا لا رہے ہیں اور کتنے ہم فرما بردار. کچھ تھوڑا خیال کیجئے. جو بھی شخص اس میں مبتلا ہے، وہ چاہے میں ہوں یا آپ ہوں، یہ دین تو ہم سب کے لیے ہے. صرف مولوی پر نازل نہیں ہوا کہ مولوی صاحب سب کچھ آپ نے عمل کرنا ہے. اللہ ولا برگردن ملا، جو کچھ کرے مولوی کرے. یہ دین صرف ہمارے لیے نہیں ہے، دین تو پوری قوم کے لیے اللہ تعالیٰ نے نازل فرمایا ہے. جس طرح ایک مولوی کے اوپر ذمہ داری ہے، اسی طرح ایک عام آدمی پر بھی. آخر مغفرت کے طلبگار آپ بھی ہیں بھائی، جیسے میں ہوں یا نہیں؟ ہم سب اللہ تعالیٰ کے محتاج ہیں، اس کی مغفرت کے طلبگار ہیں. میں بھی محتاج ہوں، آپ بھی محتاج. میں بھی اسی خدا سے مغفرت طلب کرتا ہوں، آپ بھی اسی سے مانگتے ہیں. تو جیسے میں اگر کسی چیز کا پابند ہوں، آپ بھی ہیں. یہ ٹھیک ہے کہ مجھے اگر علم زیادہ ہے تو مجھ پر پکڑ بھی زیادہ ہے، لیکن اس کا یہ مطلب بھی نہیں ہے کہ جس کے پاس علم نہیں ہے تو کل کہے کہ صاحب مجھے علم نہیں تھا، تو علم حاصل کیوں نہیں کیا؟ کافرستان میں تو کوئی نہیں رہتا. اللہ کا شکر ہے پاکستان میں رہتے ہیں، جہاں قدم قدم پہ آدمی مل جاتے ہیں معلوم بتانے والے. تو کیوں نہیں پوچھ لیا بھائی اس عذر کی بنا پر کہ صاحب ہمیں معلوم نہیں تھا؟ کوئی شخص بچ نہیں سکتا. اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے بخشش کر دیں وہ الگ. آپ سنی چکے اللہ تعالیٰ مشرق کے سوا جس کو چاہیں گے اس کی مغفرت فرما دیں گے. لیکن چرا کارے کنت تاقل کے بعد آیت پشیمانی، عقل مند آدمی ایسا کام کیوں کرے کہ بعد میں پشیمان ہو؟ ہم اپنی طرف سے تو پوری کوشش کریں کہ اللہ تعالیٰ کو جو کام ناپسند ہو وہ کام ہم نہیں کریں. بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ صاحب تکبرن اگر کوئی آدمی جو ہے وہ چادر لٹکا رہا ہے تب تو ممانعت ہے، اگر تکبرن نہیں ہے تو پھر تو کوئی حرج نہیں.
یہ بتاؤ بھائی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کوئی سوچ سکتا ہے کہ آپ متکبر تھے؟ کوئی سوچ سکتا ہے؟ لیکن اس کے باوجود آپ اپنی ازار کو نصف ساق تک رکھتے تھے. یعنی ہم تو سچی بات یہ ہے کہ مباح پر عمل کرتے ہیں, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو عمل تھا وہ عظیمت پر تھا. عظیمت کہتے ہیں افضل درجے, افضل درجے پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم عمل کرتے تھے کہ اپنی جو آپ کی چادر تھی وہ نصف ساق تک تھی, یعنی نصف پنڈلی, صرف تخنے ہی نہیں بلکہ نصف پنڈلی تک. اور جائز یہ ہے کہ تخنے سے تھوڑے سے اوپر تک رکھ سکتے ہیں. تو جو لوگ آج اس زمانے میں, نئی ہمت ہوتی ہماری, تخنوں سے اوپر ہی اگر ہم نے کر لیا تب بھی انشاءاللہ بہت, لیکن اگر نصف ساق تک ہو گیا تب کیا حرج. بعض لوگ مذاق اڑاتے ہیں کہ صاحب آگے کیا دریا ہے, آگے کوئی نہر ہے, پانی ہے جو انہوں نے شلوار اتنی اوپر کر رکھی ہے. بھائی یہی سوال عورتوں سے کیوں نہیں کرتے؟ وہاں سوال کرتے ہوئے ڈر لگتا, ان سے بھی پوچھا جائے. حالانکہ ان کے لیے تو یہ ہے کہ وہ چھپائیں. عورت کہتے ہی چھپنے چھپانے کو ہیں. عورت کی تعریف یہ ہے, حتیٰ کہ مردوں کا جو حصہ ہے ناف سے لے کر گھٹنوں سے نیچے تک, یہ بھی عورت کہلاتا ہے. بتائیے سترے عورت, مشہور ہے یہ بات فقہ کی کتابوں میں. سترے عورت کہتے ہیں مرد کے اس حصے کو جس کو چھپانا فرض ہے. بعض جاہل کہتے ہیں کہ صاحب وہ ٹوپی کے بغیر نماز ہو جاتی ہے, تو بلا شبہ ہم نے کب کہا کہ نہیں ہوتی. آداب میں سے یہ تو اس کے شایہ نشان ہو. تو آداب میں سے یہ کرتا پہننا بھی ہے, آداب میں سے ٹوپی بھی ہے. بھائی اگر کسی آدمی کا کرتا نہ ہو بنیان پہنا ہو نماز تو تب بھی ہو جاتی ہے, کیوں نہیں آتے بنیان پہن کے؟ حتیٰ کہ اگر بنیان ہی نہیں, کوئی آدمی بنیان بھی اتار دے, صرف چادر باندھ لے لیکن ناف سے اوپر اور گھٹنوں سے نیچے اگر اس نے پہنا ہوا, نماز ہو جائے گی. لیجیے صاحب نماز تو اس سے بھی ہو جاتی, پھر کیوں شلوار پوری پہنتے ہیں, کرتا کیوں پہنتے ہیں؟ تو یہ اسی طرح سمجھ لیجیے ٹوپی کو بھی, کہ ٹوپی بھی ان آداب میں سے, ورنہ نماز تو بہرحال ہو جاتی ہے, ٹوپی کے بغیر بھی ہو جاتی ہے, کرتے کے بغیر بھی ہو جاتی ہے. صرف مردوں کا میں بات کر رہا ہوں کہ اگر ان کی سترے عورت یعنی ناف سے لے کر گھٹنوں کے نیچے تک کا حصہ اگر پوشیدہ ہے نماز ہو جائے گی. یہ فرض ہے اس کو ڈھانپنا. بہرحال بات کہیں سے کہیں نکل جائے گی. اس وقت جو بات میں عرض کر رہا ہوں وہ یہ کہ مسبل ازار, اپنے ازار کو ٹخنوں سے نیچے لٹکانے والا, فرمایا اس کی بھی مغفرت نہیں ہوتی. اسی طریقے سے فرمایا, تو اس لیے یہاں میں بات کو ختم کر دیتا ہوں. بھائی کوشش کرو, دنیا تو چند روزہ ہے اور خوش کسی بات پر نہیں ہوتی دنیا, چاہے کچھ بھی کر لیں. میں ہمیشہ یہ قول نقل کرتا ہوں ایک بہت ہی اللہ کے نیک بندے کا, جو ہمیشہ یہ بات کہا کرتے تھے کہ تم جس برادری کے لیے, جن رشتہ داروں کے لیے, جن عزیزوں کے لیے, جن اپنے احباب اور دوستوں کے لیے اللہ کو ناراض کرتے ہو, یقین جانو کہ اگر تم ان کو راضی کرنے کے لیے اپنے آپ کو ذبح کر لو اور اپنے گوشت کے پارچے بنا کر ان کو کھلا دو, تب بھی لوگ خوش نہیں ہوں گے. کھا کر کہیں گے گوشت کچا تھا, کوئی کہے گا نمک کم تھا, کوئی کہے گا مرچ کم تھا, کوئی کہے گا جو ہے وہ صاحب یہ گلاوا صحیح نہیں تھا. کچھ نہ کچھ بات ضرور سننی پڑیں گی. اس لیے صرف ایک خدا کو راضی کرنے کی فکر کر لو, باقی کی فکر نہ کرو. اگر تم نے اللہ کو راضی کر لیا, لوگوں کے قلوب اللہ کے ہاتھ میں ہیں, وہ سب کو آپ سے راضی کر دے. ہم ایک ایک کی منتیں کرتے پھرتے ہیں, ایک ایک شخص کے جو ہے وہ قدموں میں گرتے ہیں. اگر ہم نے اللہ کو راضی کر لیا ساری دنیا ہم سے راضی ہو جائے گی, لیکن اگر ساری دنیا کو راضی کر لیا اللہ کو ناراض کیے رکھا تو پھر کوئی کام نہیں کیا ہم. ساری دنیا آپ سے راضی ہے جناب, لیکن اگر اللہ ناراض ہے تو بتائیے کامیابی ہے ناکامی؟ ناکام ہے. اس لیے میرے عزیز بھائیو اللہ کے لیے سوچو, ہم اپنے دین میں کچھ ترقی کریں. آج بلا شبہ زمانہ وہ ہے کہ جو دین پر چل رہا ہے وہ کانٹوں پر چل رہا ہے, لیکن اسی لیے تو فضیلت بھی ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک سنت کو زندہ کرنے کا ثواب 100 شہیدوں کے برابر ایسے تو نہیں مل جائے گا. آخر اس کے لیے آپ کو لوگوں کے طعنے سننے پڑیں گے, گھر والوں کے طعنے سننے پڑیں گے, تب جا کے 100 شہیدوں کا ثواب ملتا ہے نا. اسی لیے ملتا ہے کہ اس سنت پر عمل کرنا مشکل ہے. آج داڑھی رکھنا یہ مشکل کام, لیکن ابتدا میں مشکل ہے. آپ استقامت کے ساتھ ڈٹے رہو, اس کے بعد دیکھو ساری دنیا کہے گی نہیں آپ ٹھیک ہیں ہم غلط. بھائی دیکھو آج جو مولوی حقیقت میں مولوی, اصل میں مولوی بھی مولویوں کی بڑی قسم ہے, تو جو حقیقی معنی میں مولوی ہے یعنی اللہ سے ڈرنے والا اور سارے کام
وہ جو کرتا ہے اس لیے کرتا ہے کہ وہ کام کروں جس سے اللہ خوش ہو چاہے دنیا ناراض ہو. تو حقیقی معنی میں وہ شخص جو واقعتاً مولوی ہے. کیا بات کہنا چاہ رہا تھا ذہن سے نکل گئی. دیکھیے جی داڑھی کے اوپر. ہاں نہیں داڑھی پہ تو اچھی ہو تو بات. چلیے ذہن میں آئے گی دوبارہ تو عرض کر دوں گا انشاءاللہ. ایک دم ذہن سے نکل گئی بات. تو حقیقت یہ ہے کہ اللہ رب العزت کو ہم راضی کرنے کی فکر کریں اور اس کے لیے پھر وہ طریقے اختیار کریں جن سے اللہ تعالی راضی ہوتا ہے. تو میں عرض کر رہا تھا کہ ایک سنت کو زندہ کرنے پر اللہ تعالی 100 شہیدوں کا ثواب عطا فرماتے ہیں. 100 شہیدوں کا ثواب تبھی ملتا ہے کہ وہ سنت کو زندہ کرنا مشکل کام ہوتا ہے. ہاں بات یاد آ گئی کہ مولوی جو بھی ہو اگر وہ دنیا کے کہنے پر چلتا ہے, یعنی بجائے اس کے کہ لوگ اس کے کہنے پر چلیں لوگوں کے کہنے پر وہ چلتا ہے, لوگوں نے کہا صاحب کیا حرج ہو گیا چلو آ جاؤ, 2-4 عورتیں ہوں گی وہاں پر گیدرنگ مکس ہے کوئی حرج نہیں آ کے بیٹھ جائیں, کوئی بات نہیں آپ ذرا نظر نیچی کر کے بیٹھ جانا, آپ نہ دیکھنا جیسے کہ ہمارے بڑے بھی آج کل کہتے ہیں بھائی تم نہ دیکھو. تو وہ چلا جاتا ہے بےچارا, اچھا بھائی ٹھیک ہے مجبور کر رہے ہیں, مامے نے مجبور کر دیا, تایا نے مجبور کر دیا, چلے گئے. اس کے بعد اس نے کہا کہ جی چلو جی جب یہاں بیٹھ گئے تو یہ مووی والے آئے ہوئے ہیں جناب, بچے کی شادی ہے اب یہ بار بار تو ہونے سے رہی, لہذا وہ نانی بھی کہہ رہی ہیں اور اما بھی کہہ رہی ہیں خالہ بھی کہہ رہی ہیں, تو لازمی چیز ہے جی لازمی ہونی چاہیے. مول صاحب آپ ذرا کونے میں بیٹھ جاؤ, چلو اگر آپ نہیں کھنچواتے نہ بنواؤ وہاں بیٹھ جاؤ. وہ بےچارا ان کی بات مان کے وہاں بیٹھ گیا. اس کے بعد پھر اور مزید آگے بڑھتی ہے بات. تو ایسے لوگوں کے بارے میں, ایسے علماء اور مولویوں کے بارے میں آپ کہتے سنیں گے لوگوں سے کہ بھائی یہ ہے ایسے ہی, جس کو اس کو جیسا چلاؤ چل پڑتا ہے, کوئی مشکل مسئلہ نہیں اس کو چلانا, 500-1000 روپے دو تو سارے کام کر لیتا ہے. سمجھ میں آئی؟ ایسے مولویوں کو لوگ کٹملا کہتے ہیں, یہ جو ہے سب کام کر لے گا. لیکن آپ اگر استقامت کے ساتھ حقیقت کو حقیقت سمجھتے ہوئے اگر دین پر استقامت سے ڈٹے رہے تو یقیناً یہی لوگ جو آج آپ کو تانا دیتے ہیں کل آپ کے پاس آئیں گے کہ صاحب مجھے بڑی مشکل پیش آ گئی, میرے لیے دعا کر دیجیے آپ. اس لیے کہ اس کو یہ معلوم ہو جائے گا کہ یہ ایسا آدمی نہیں ہے, یہ واقعتاً دین پر چل رہا ہے, اللہ تعالیٰ دلوں میں ڈال دیں گے. تو اس لیے ایک دفعہ دین پر چل کے دیکھیے, شروع میں مشکلات آئیں گی لیکن پھر آہستہ آہستہ جب آپ استقامت کے ساتھ ڈٹے رہیں گے تو انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو پھر لوگ وہی لوگ جو مخالفت کرتے ہیں وہ آپ سے دعا کرانے کے لیے آئیں گے. میں نے جو آیتیں قرآن مجید کی پڑھی شروع میں, اتفاق سے آج نماز میں بھی وہ آیتیں پڑھی گئیں, تو فوراً ذہن میں یہ خیال آیا کہ ان آیتوں کی تلاوت بھی کی جائے, اس کو عرض بھی کر دیا جائے. کیونکہ اللہ تعالیٰ جیسا کہ فرماتے کہ مشرک کی مغفرت نہیں ہوگی, اس کا کیا مطلب ہے؟ کس کی ہوگی؟ جو موحد ہوں گے, اللہ کی عبادت کرنے والے ہوں گے. اس لیے فرما ان الذین قالوا ربنا اللہ, بے شک وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ ہمارا رب اللہ ہے, ہم اللہ کے سوا کسی کو اپنا رب نہیں مانتے, اس کی صفات میں اور اس کی ذات میں کسی کو شریک نہیں ٹھہراتے. ان الذین قالوا ربنا اللہ, بے شک وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ ہمارا رب اللہ ہے, ثم استقاموا, اور پھر اس پر استقامت دکھاتے ہیں یعنی شرک نہیں کرتے, تو کیا ہوتا ہے؟ تتنزل علیہم الملائکہ, ملائکہ فرشتے ان پر نازل ہوتے ہیں. اب ہمیں چاہے وہ نظر آئے نہ آئے لیکن اللہ تعالیٰ کے کلام کو کوئی جھٹلا نہیں سکتا, جو اللہ نے کہہ دیا ان کی بات سچی ہے. تتنزل علیہم الملائکہ, فرشتے ان پر نازل ہوتے ہیں, کیا پیغام لے کر؟ اللہ تخافو, خوف مت رکھو آگے قیامت کا, تمہیں کوئی خوف نہیں ہوگا, ڈرو مت. ولا تحزنو, پچھلی باتوں پر بھی خوف زدہ نہ ہو, جو ہو گیا ہو گیا, آئندہ کی زندگی تم نے اچھی کر لی, توبہ استغفار کر لی, اپنے اللہ کو راضی کر لیا, اس لیے اب تم پر نہ آئندہ کا خوف ہونا چاہیے نہ پچھلی باتوں پر حزن و ملال کرو. اللہ تخافو ولا تحزنو اور وابشروا بالجنت التی کنتم توعدون, اللہ تعالیٰ تمہیں جنتوں کی خوشخبریاں دیتا ہے جس کا وعدہ تم سے کیا گیا ہے. کیسی عمدہ آیتیں دیکھی. یہ اس پر ہے کہ استقامت کے ساتھ ڈٹ جاؤ, اپنے اللہ کو رب مانو اور پھر اس پر ڈٹ جاؤ, کسی اور کو خدا ماننے سے انکار کر دو. انکار کرنے کا مطلب یہ ہے کہ کسی کے کہنے میں آ کر اللہ کے حکم عدولی نہ کرو. تو یہ آیت دیکھیے,
اور پھر فرمایا نحن اولیاؤکم، اب تمہیں یہ خطرہ ہوگا کہ لوگ ہمیں برا بلا کہیں گے، ہمارے دوست دوستی سے چلے جائیں گے، صاحب کیا کریں کہ برادری جو ہے وہ ساتھ چھوڑ دے گی، اور فلاں جو عزیز رشتے دار ہے وہ چھوٹ جائیں گے، دین پر چلنے میں وہ ناراض ہو جائے گا، اور جناب لڑکی والے ناراض ہو جائیں گے، اور فلاں ناراض ہو جائے گا، یہ ڈر خوف ہوگا نا. تو اللہ فرما رہا ہے نحن اولیاؤکم، ہم تمہارے ولی ہیں، ہم تمہارے دوست ہیں. نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ، دنیا میں بھی آخرت میں بھی. حالانکہ ایسے لوگ جو دنیا میں آج دوستی نبھا رہے ہیں، ہو سکتا ہے کل تمہارے دوست وہاں نہ ہو، لیکن اللہ فرما رہے ہیں کہ ہم نے جب تمہیں دوست بنا لیا، تمہیں اپنا ولی بنا لیا، تمہیں یہ کہہ دیا کہ تم ہمارے دوست ہو اور ہم تمہارے دوست ہیں، تو ہماری دوستی پھر کچی نہیں ہے، دنیا میں بھی ہوگی آخرت میں بھی ہوگی. نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ، اور صرف اسی پر بس نہیں ہے، ولکم فیہا ما تشتہی انفسکم، جو چاہو گے ملے گا، کوئی پابندی نہیں ہوگی. یہاں تو آدمی ڈرتا ہے نا، وہاں پر کوئی خوف نہیں ہے. فرمایا جو چاہو تم یہاں پر ہمارے حکموں کے مطابق زندگی گزار لو، وہاں تم جو چاہو گے ہم تمہیں عطا کریں گے. جس کو کسی اللہ کے ایک نیک بندے نے کہا کہ یہاں رب چاہی زندگی گزارو، وہاں من چاہی زندگی ہوگی تمہاری، یہاں اللہ تعالیٰ جو چاہتے ہیں اس کے مطابق گزار لو. ارے میرے بھائی کتنی زندگی ہوگی وہ، 50, 60, 70, 80 سال، اس سے زیادہ تو نہیں. اور اگر کسی کی اب 70 سال کی عمر ہے تو اس کو تو سمجھنا چاہیے کہ صبح آیا یا شام آیا، کسی وقت بھی پیغام آ سکتا ہے. 40 سے اوپر جب گزر جائے تو فکر مند ہو جانا چاہیے آدمی کو، فکر مند تو پہلے بھی رہنا چاہیے، لیکن چلو جوانی میں آدمی تھوڑا بہت ادھر ادھر ہو جاتا ہے، کچھ اسے امید بھی ہوتی ہے کہ صاحب ابھی تو میں ہٹا کٹا ہوں، ابھی کہاں مجھے موت آتی ہے اور ابھی کون مجھے مار سکتا ہے. یہ الگ بات ہے کہ فرشتہ تاک میں کھڑا ہوا ہے، قزاق اجل کا روٹے ہے دن رات بجا کر نقارہ، تو جو موت کا فرشتہ ہے وہ تو ببانگے دہل جان لے کے چلا جاتا ہے. لیکن میرے عزیز بھائی، بہرحال جوانی میں کسی نہ کسی درجے میں آدمی کو یہ ہوتا ہے کہ ابھی میں جوان ہوں، صحت مند ہوں، جب کبھی بوڑھا ہوں گا، بیمار ہوں گا تو شاید زندگی ختم ہوگی. لیکن جن لوگوں کو بڑھاپا آ چکا تو انہیں تو گویا پیغام اجل آ رہا ہے، اللہ تعالیٰ کے فرشتہ دے اور پیغامبر آ چکے ہیں کہ بھائی تمہارا وقت ختم ہو رہا ہے، بال کالے تھے اب سفید ہو گئے، تمہاری اولاد ہو گئی، اولاد کی اولاد ہو گئی، اب دادا اور نانا بن گئے، اب تیاری کرو، کسی وقت بھی وقت آ جائے گا، اب دوسروں کے لیے جگہ خالی کرو، آ جائے گا کہ نہیں وقت. تو اس لیے میرے عزیز بھائی اللہ تعالیٰ لیکن فرما رہے ہیں کہ نحن اولیاؤکم، ہم تمہارے دوست ہیں، فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ، دنیا میں بھی، دنیا کی زندگی میں بھی تمہارے دوست اور آخرت میں بھی تمہارے دوست ہیں. نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ، ولکم فیہا ما تشتہی انفسکم ولکم فیہا ما تدعون، تم جو اللہ سے طلب کرو گے وہ ملے گا وہاں پر. جنت میں حسرت نہیں ہوگی، یہاں تو آدمی حسرتیں کرتا ہے نا، کاش میرا بنگلہ ہوتا، کاش میری کوٹھی ہوتی. حدیث میں آتا ہے کہ وہاں جنتی کسی محل کو دیکھیں گے اور انہیں خوبصورت نظر آئے گا، اپنا جو محل جس میں وہ رہتے ہوں گے تو وہ اس محل سے زیادہ اچھا نظر آئے گا، خالی دل میں ابھی خیال ہوگا کہ بھائی اس کا محل بہت اچھا ہے، جب اپنے محل کی طرف نظر کرے گا تو وہ اس سے اچھا بن چکا ہوگا. وہاں یہ حسرت نہیں ہوگی دل میں. اگر جنت میں بھی حسرتیں ہیں تو پھر جنت کس کام کی، وہاں حسرتیں نہیں ہیں. وہاں تو آدمی اگر اپنی بیوی کی طرف نظر کرے گا اور اس کے بعد اسے اس سے بہتر کوئی عورت نظر آئے گی تو دل میں خالی ابھی خیال آنے والا ہوگا، زبان پر بھی نہیں آئے گا. اب جب دوبارہ نگاہ کرے گا تو اس کی بیوی اس سے زیادہ خوبصورت ہو چکی، حسرت نہیں ہے. وہاں تو یہ پابندی بھی غالباً نہیں ہوگی بالکل کہ کوئی کسی کو نہ دیکھے، جی بھر کے دیکھنا، چند دن رک جائیے گانے بجانے سے، یہاں دنیا میں گانے بجانے چھوڑ دو، یہ دل میں نفاق پیدا کرتے ہیں، فسق و فجور لاتے ہیں. تو کسی شاعر نے بہت اچھی بات کہی کہ چند دن رک جائیے گانے بجانے سے یہاں، شوق سے جنت میں پھر گاتے بجاتے جائیے. جس گانے بجانے سے یہاں روکا جا رہا ہے، جب تم جنت میں جاؤ تو گاتے بجاتے جانا، پھر لے جانا وہاں پر ڈھول والوں کو، کوئی پیٹتے ہوئے چلو، کیا کیا ان کی قیمت ہے یہاں. سچی بات، جنت کے اندر اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے ساری چیزیں حلال کی ہوں گی، یہاں شراب مت پیو، وہاں تمہیں شراب طہور ملے گی، اور پھر یعنی ہر چیز کی نہر ہوگی، شراب کی بھی نہر ہوگی، دودھ کی بھی نہر ہوگی، اور شہد کی بھی نہر ہوگی،
یہ میں اپنی طرف سے بات نہیں کر رہا، قرآن مجید میں ناس علی مصفہ کا لفظ، ایسا شہد جو صاف ستھرا ہوگا، مصفہ پاکیزہ، جس میں کوئی ملاوٹ نہیں ہوگی. اسی طریقے سے لبنن خالصا، دودھ ہوگا خالص جس میں کوئی ملاوٹ نہیں ہوگی. اسی طریقے سے شراب پینے کو جو ملے گی وہ مصفہ ہوگی، ایسی پاکیزہ شراب کہ جس کو پی کر انسان بہکے گا نہیں. تو یہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ نے ہمارے ہی لیے رکھی ہیں، لیکن یہاں دنیا میں بھی ان کی مثالیں موجود ہیں. اب ان میں کچھ چیزیں حرام ہیں، کچھ حلال ہیں، حلال کھاؤ، حرام سے بچو. جن کاموں سے رکنے کے لیے کہا ہے رک جاؤ. تو میرے عزیز بھائی، مسبل ازار، ازار کو لٹکانے والا، اس سے بچ جاؤ. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے اپنا ولی بنا لے گا. میرے شیخ، میرے مرشد یہ بات فرماتے ہیں کہ کچھ چیزیں وہ ہیں جو ولایت کے لیے ظاہری طور پر ہیں، اور کچھ چیزیں وہ ہیں جو باطن کے لیے ہیں. یعنی بعض چیزیں وہ ہیں جو ظاہر میں ہمیں سمجھاتی ہیں کہ بھئی یہ اللہ کا بندہ ہے، مثلا اس کے چہرے پر داڑھی ہو پوری، اسی طریقے سے اس کی شلوار یا پائجامہ ٹخنوں سے اوپر ہو، تو یہ ظاہری چیز ہے کہ ظاہری شکل و صورت دینداروں والی. اب باطنی طور پر کیا ہے؟ باطنی طور پر یہ ہے کہ آدمی اس نظر کی حفاظت کرے. جب نظر کی حفاظت ہوگی، قلب کی حفاظت بھی خود بخود ہو جائے گی. بے خیالات تب آئیں گے جب ہم نظر دوڑائیں گے. اندھے آدمی کو خیالات کم آتے ہیں اس لیے کہ اس کی نظر نہیں ہوتی. جب نظر نہیں ہوتی تو اس کے دل میں خیالات نہیں پکتے. ہم تو ایک شکل دیکھ لیتے ہیں تو ساری رات سوچتے رہتے ہیں. بات یہی ہے نا کہ جب نہیں نظر کریں گے، اسی لیے شریعت نے نظر کو حرام کیا کہ مت نظر ڈالو ادھر ادھر. تو میرے عزیز بھائی، یہ بہرحال گناہوں سے بچنا اصل چیز ہے. آپ چاہے نفلی عبادات نہ کریں، اب دیکھو ساری رات چاہے جاگ لو، لیکن صبح اٹھتے ہی بد نظری اگر کر رہے ہو، ساری آپ نے اپنے رات کے جو بھی اعمال ہے سب خراب کر دی. صبح اٹھ کے خدا نہ کرے کوئی شراب پینا شروع کر دے، صبح اٹھ کے پھر جو ہے کینا اور دل میں سب بغض رکھ لے، تو ساری رات عبادت کی اور صبح اٹھ کے ضائع کر دے. تو آپ چاہے ساری رات مت جاگیے، لیکن یہ اللہ سے وعدہ کر لیں، عہد کر لیں کہ اللہ ہم تجھے ناراض نہیں کریں، تجھے تیری نافرمانی نہیں کریں گے. تجھ کو جو چیزیں تجھے ناراض کر دینے والی ہیں ان چیزوں کے قریب نہیں جائیں گے. تو چاہے آپ ساری ساری رات نہ جاگیں، ہر وقت جو ہے نفلی نمازیں نہ پڑھیں، انشاءاللہ پھر بھی ان سے آگے نکل جائیں گے جو نفلی عبادت بھی کر رہے ہیں، گناہ بھی کر رہے ہیں. نفلی عبادات چاہے زیادہ نہ ہو، لیکن اگر آدمی گناہوں سے بچ رہا ہے نا، تو یہ بہت بڑی کرامت ہے. گناہوں سے بچنا عبادت سے زیادہ، گناہوں سے بچنا عبادت سے زیادہ، اور شریعت پہ چلنا کرامت سے زیادہ. اگر آپ شریعت پر چل رہے ہیں تو یہ آپ کے لیے کرامت، بہت بڑی کرامت ہے جو اللہ نے عطا فرمائی. الکرامت الاستقامہ فوق الکرامہ، یعنی استقامت کے ساتھ دین پر رہنا یہ کرامت سے بھی بڑھ کر چیز ہے. کوئی آدمی سنت پر اگر چل رہا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی، تو چاہے وہ ہوا میں نہ اڑتا ہو، سمجھ آئی، چاہے اس کے پاس کوئی کرامت نہ ہو، لیکن سب سے بڑی کرامت یہ ہے کہ آپ کے سنت اور آپ کے طریقوں پر چل رہا ہو. تو میرے عزیز بھائیو، ہم تو آپ کو دائمی پیغام دینا چاہتے ہیں، اور دائمی پیغام یہ ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری اختیار کرو، خود بھی کرو، اپنے بچوں کو بھی محبت اور پیار کے ساتھ دین پر چلنے کے لیے آمادہ کرو، رغبت دلاؤ. یہی بچے اگر آج آپ ان کو اللہ کے حکموں کے فرما بردار بناؤ گے، کل یہ بچے آپ کے فرما بردار ہو جائیں گے. اور اگر آپ نے اللہ سے اس کے رسول کی بغاوت انہیں سکھائی، نافرمانی سکھا دی، تو کل ہم پھر یہ سوچیں کہ یہ ہمارے فرما بردار بنیں گے؟ یہ خیال است و محال است و جنون است، یہ پاگل پن ہے. اللہ کے نافرمان بنائیں اور اپنے فرما بردار کیسے ہو سکتے ہیں؟ ہم جب جو بیج بوئیں گے وہی درخت کاٹیں گے، جو فصل بوئیں گے وہی کاٹیں گے. اگر نافرمانی کی فصل بو رہے ہیں تو یہ نافرمانی ہوں گے آگے چل، اور اگر فرما برداری کی فصل بو رہے ہیں، انشاءاللہ یہی بچے ہمارا احترام کریں گے، ہمیں عزت سے بٹھائیں گے. دین پر چلنے والے محروم نہیں ہوتے، اور بالفرض اگر دنیا میں محروم بھی ہے دنیاوی اعتبار سے، تو اس دنیا کا وعدہ ہم سے کیا نہیں گیا، ہم سے تو آخرت کا وعدہ ہے. دنیا کا کوئی وعدہ نہیں اللہ رب العزت کا. عطا فرما دیں ان کی مہربانی ہے، نہ عطا فرمائے تو اللہ سے کوئی شکوہ نہیں، کوئی شکایت نہیں، اس لیے کہ ہمارے لیے ہے ہی نہیں. الدنیا سجن للمومن، دنیا مومن کے لیے قید خانہ ہے. وہ جنت للکافر، جنت ہے کافر کے لیے. تو اس لیے میرے عزیز بھائیو، یہ رات اللہ نے ہمیں فضیلت والی عطا فرمائی ہے،
اس رات کے حوالے سے بہت سی باتیں الحمدللہ اللہ نے کہلوا دی. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے مجھے بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے. آپ سب میرے بھائی ہو, کوئی عمر کے اعتبار سے میرے بزرگوں کے درجے میں ہے, کوئی بھائی کے درجے میں ہے, کوئی بچوں اور بیٹوں کے درجے میں ہے, تو بہرحال جس درجے میں جو بھی ہے آپ سب میرے لیے قابل احترام ہیں. اور ہمیشہ میں یہ بات عرض کرتا ہوں کہ الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا احسان ہے کہ کسی کے لیے دل میں ذرہ برابر حقارت کے کوئی جذبات نہیں, اور الحمدللہ میں آپ سب کو اپنے سے بہت اعلیٰ و افضل اور برتر سمجھتا ہوں. اور ہر مسلمان کو ایسا ہی سمجھنا چاہیے دوسروں کے لیے کہ اپنے سے برتر سمجھے. اور حدیث میں دعا بھی آتی ہے کہ اللہ لوگوں کی نظر میں مجھے افضل کر دے لیکن اپنی نظروں میں گرا دے, یعنی اپنے آپ کو میں کمتر سمجھوں لیکن اے اللہ تو لوگوں کی نظر میں مجھے عزت عطا فرما دے, کہ لوگ عزت کریں لیکن میں خود اپنے آپ کو میں نہ سمجھوں کچھ بلکہ اپنے آپ کو میں کمتر سمجھوں. تو یہ حقیقت بھی ہے, دین بھی ہمارا اس کا تقاضا کرتا ہے. تو جو باتیں کہی گئی ہیں وہ بالکل خیرخواہی کے جذبے سے کہی گئی ہیں, اس میں خدا نہ کرے کسی کی دل آزاری مقصود نہیں, اور نہ الحمدللہ ایسی بات یہاں پر کی جاتی. ان چیزوں سے ہمیں بچنا چاہیے جس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا. اس رات میں عبادت کوئی خاص نہیں ہے, جس کا جو جی چاہے عبادت کرے. قرآن مجید کی تلاوت کرنا چاہتے ہیں, عبادت خوب کیجئے, ہر حرف پر آپ کو ایک نیکی ملے گی. دل بھر گیا, اب نفلیں پڑھنا چاہتے ہیں نفل پڑھ لیجیے جتنی اللہ تعالیٰ توفیق دے. کسی کی نمازیں قضا رہتی ہیں تو بہتر ہے کہ اپنی قضا نمازیں دہرائے, اور اسی طریقے سے توبہ و استغفار کریں. سب سے پہلی چیز تو توبہ و استغفار, اور اللہ سے مدد مانگو ساتھ میں کہ اللہ میں نے توبہ کر لی لیکن میں اس توبہ پر قائم بھی رہوں گا یہ نہیں مجھے نہیں پتا, لیکن آپ اگر مجھے توفیق عطا فرماتے رہیں گے تو میں اپنی توبہ پر قائم بھی رہوں گا انشاءاللہ. میں آپ سے مدد کا طلبگار ہوں, میری مدد فرمائی. اللہ تعالیٰ سے توبہ کرنے کے بعد مدد کے بھی طلبگار رہو, اور ہمیشہ اسی جذبے سے مانگو. ہم انسان ہیں, پھر اگر توبہ ٹوٹ جائے پھر اللہ کو راضی کر لو منا لو, لیکن جب توبہ کرو صدقے دل کے ساتھ توبہ کرو. اس میں یہ نہ ہو کہ صاحب آج توبہ کر لیتے ہیں کل کوئی بات نہیں پھر کر لیں گے ہم. اللہ تعالیٰ نے آپ کو بہت بڑی دولت عطا فرما دی اس وقت کہ آپ سب نے جماعت سے نماز عائشہ ادا کر لی, اور انشاءاللہ آپ کے دل میں یہ جذبہ بھی ہوگا کہ اللہ تعالیٰ چاہیں گے تو رات کو ہم عبادت بھی کریں گے, چاہے ساری رات کریں چاہے اللہ تعالیٰ ہم سے کچھ وقت کے لیے ہمیں اٹھا دیں اور ہم اس رات میں عبادت کر لیں. اگر یہ جذبہ ہے لیکن پھر بھی اس کے باوجود آنکھ نہ کھلے لیکن نماز جماعت سے فجر کی ہم پڑھ لیں تو انشاءاللہ پوری رات جاگنے کا ثواب مل جائے گا اپنی نیت کی وجہ سے. تو اللہ تعالیٰ بڑے کریم, اگر عشاء کی نماز جماعت سے پڑھ لی, فجر کی نماز صبح فجر کی جماعت سے پڑھ لی, ساری رات جاگنے کا ثواب اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے عطا فرما دیں گے. لیکن اگر ساری رات جاگتے رہے فجر کی نماز میں سو گئے تو پھر صرف یہی کہا جا سکتا ہے کہ ظالم گر گئے سجدے میں جب وقت قیام آیا, کھڑے ہونے کا وقت آیا تو سو گئے. تو فرض نمازوں کو مت چھوڑیے بھائی, بہت اہم چیزیں ہیں یہ. کسی حال میں فرض نماز کو مت چھوڑیے, جھوٹ مت بولیے, کینہ دل میں مت رکھیے. یہ چند چیزیں ہیں اس پر ہم عمل کر لیں, بد نظری سے اپنے آپ کو بچائیے. بس انشاءاللہ اگر ہم نے اس پر عمل کر لیا بہت ساری چیزیں حاصل ہو جائیں گی. تو کوئی خاص عبادت نہیں, جو جی چاہے وہ کیجیے بشرطے کہ وہ عبادت کے قبیل میں سے ہو, یعنی عبادت شمار ہوتی ہو وہ چیز تو اس کو آپ انجام دے لیں. رات میں اگر اب تک کوئی شخص زندگی میں قبرستان نہیں گیا اس رات میں, ویسے تو جاتے رہتے ہیں لیکن اس رات میں اگر نہیں گیا چلے جائیے, کوئی حرج کی بات نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے تھے اور آپ نے وہاں جو باقی کے مردے ان کے لیے مغفرت کی دعا بھی فرمائی تھی, اس لیے اگر کوئی شخص جانا چاہے تو کوئی ممانعت نہیں ہے. البتہ اتنی بات سمجھ لینی چاہیے کہ جو چیز جس درجے میں ثابت ہے بس اس پر اگر عمل ہو جائے تو انشاءاللہ کافی. زندگی میں اگر کوئی شخص ایک مرتبہ ہی شعبان کی رات میں چلا گیا تو انشاءاللہ اس نے اس سنت پہ عمل کر لیا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ادا کی. یعنی آپ تشریف لے گئے, آپ کی پیروی کرتے ہوئے ہم اگر ایک رات بھی چلے گئے کسی شعبان کی رات میں, انشاءاللہ سنت ادا ہو گئی. اللہ نے چاہا تو آپ کو وہ ثواب حاصل ہو گیا جو پیروی کے نتیجے میں حاصل ہونا چاہیے. اسی طریقے سے صبح کے روزے کے بارے میں میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ خاص حکم نہیں ہے اس روزے کے لیے کہ 15 شعبان کا ضرور روزہ رکھو. ایک روایت ملتی ہے ساری احادیث کے ذخیرے میں, اور اس کی روایت بھی سند کے اعتبار سے کمزور ہے بہت, لیکن میں یہ نہیں کہتا کہ آپ مت رکھیں, آپ رکھیے, لیکن اس کو دوسری جو روایات ہیں ان کی روشنی میں رکھیے.
دوسری روایات کیا ہیں؟ حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس مہینے میں جتنے روزے رکھتے تھے کسی مہینے میں نہیں رکھتے تھے، اور کثرت کے ساتھ اس مہینے میں روزے رکھتے تھے، یعنی پورا کامل مہینہ تو رمضان المبارک میں روزے رکھتے تھے اور باقی کثرت کے ساتھ جس میں تقریباً 27 دن آ جاتے ہیں آپ روزے رکھتے تھے اس مہینے میں لگاتار. تو اس لیے اگر کوئی شخص کل کا روزہ رکھے اس نیت سے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم شعبان کے مہینے میں روزے رکھتے تھے اس لیے میں بھی روزہ رکھوں گا آپ کی پیروی میں اور سنت میں، تو انشاءاللہ اس پر اجر و ثواب ملے گا. اور کل ہی کا نہیں، اللہ تعالیٰ توفیق دیں تو 27 شعبان تک جتنے چاہیں روزے رکھ لیجیے. عام لوگوں کے لیے 27 کے بعد پھر 27, 28, 29 کو روزہ رکھنا منع ہے، وہ نہ رکھیں. اور اس میں کچھ تفصیل ہے، اگر کوئی آدمی معلوم کرنا چاہے تو وہ فقہ کی کتابوں میں اس کی تفصیل بھی مل جاتی ہے. عام لوگوں کے لیے سمجھنے کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ 27 شعبان تک جس کا جتنا جی چاہے روزے رکھ سکتا ہے، اس میں کل کا روزہ بھی شامل ہے، اس کے بعد بھی ہے، جس کا جی چاہے رکھ لے. اور اس کا اندازہ آپ اس سے لگا لیجئے کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ رمضان المبارک میں عورتوں کو جو عذر پیش آتا ہے شریف، تو ان دنوں میں جب میرے روزے رہ جاتے تھے تو میں شعبان میں پھر وہ روزے قضا کرتی تھی، یعنی 11 مہینے بعد. کیوں؟ اس لیے کہ زیادہ تر روزے آپ صلی اللہ علیہ وسلم شعبان ہی میں رکھتے تھے، تو اس لیے میں آپ کی اتباع میں وہ روزے بھی شعبان میں قضا کرتی تھی، اور ساتھ میں یہ بھی تھا کہ چونکہ آپ بھی روزے سے میں بھی روزے سے. اور ایک اور حدیث میں یہ بھی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب پوچھا گیا کہ آپ کیوں اتنے روزے رکھتے ہیں شعبان میں، یعنی آپ کو ہم نے شعبان کے علاوہ کسی اور مہینے میں اتنے روزے رکھتے ہوئے نہیں دیکھا، تو آپ نے فرمایا کہ لوگ اس مہینے کی فضیلت سے غافل ہیں، یعنی جو مہینہ کے رجب اور رمضان کے درمیان آتا ہے یعنی شعبان، لوگ اس کی فضیلت سے غافل ہیں. میں یہ چاہتا ہوں کہ جب میرا نامہ اعمال اللہ کے حضور پیش کیا جائے تو میں روزے کی حالت میں ہوں. تو اس سے بھی روزے کی فضیلت ثابت ہوتی ہے کہ شعبان کے مہینے میں روزہ رکھنا بڑی فضیلت کا معاملہ ہے. اس لیے اللہ تعالی ہمیں توفیق دیں تو جس قدر ہو سکے جتنی تعداد میں چاہیں ہم روزہ رکھ سکتے ہیں، تو کل کا روزہ بھی جو رکھا جائے وہ اس نیت سے رکھ لیجئے کہ شعبان کے مہینے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کثرت سے روزہ رکھتے تھے، اس لیے ہم اس کی پیروی میں روزے رکھتے ہیں. ایک اور بات عرض کر دوں، لوگوں کے پاس مختلف کتابیں ہیں جو فضیلت شعبان المعظم کے نام سے ہیں، بلا شبہ اس میں بعض باتیں درست بھی ہیں، بعض باتیں غلط ہیں. جیسا کہ میں نے کہا کہ کوئی خاص عبادت ثابت نہیں ہے، البتہ بزرگان دین نے اپنے اپنے ذوق کے مطابق کچھ عبادتیں کی ہیں. اب جس کو جو ذوق ہو، تو چونکہ وہ سنت سمجھ کر اس عبادت کو نہیں کیا، بلکہ جیسا کہ میں نے کہا کہ کوئی بھی عبادت کر سکتے ہیں، انہوں نے کی. اب لوگوں نے اسی کو بنیاد بنا کر کتابوں میں چھاپ دیا کہ 100 رکعت، پہلی رکعت میں یہ، دوسری رکعت میں یہ، تیسری میں یہ. لوگ پریشان ہو جاتے ہیں بےچارے کہ کیا کریں، اس لیے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. عام نفلے جو آپ پڑھتے ہیں پڑھیے، اس کے بعد جو چاہے دعا کیجئے، چاہے آپ رزق کی فراوانی کی دعا کریں، چاہے عمر کی درازی کے لیے دعا کریں، عمر میں برکت کے لیے دعا کریں، رزق میں برکت کے لیے دعا کریں، جو چاہے دعا کریں. اولاد نہیں ہے، اولاد کے لیے دعا کریں، اپنے ملک و ملت کے لیے دعا کریں، پوری دنیا کے مسلم حکمرانوں کی ہدایت کے لیے دعا کریں، اپنی ہدایت کے لیے دعا کریں، اپنے خاندان کے لیے دعا کریں، کوئی ممانعت نہیں. تو اس لیے وہ جو خاص کتابوں میں ہے تو بزرگان دین نے ممکن ہے کوئی عمل کیا ہو اور اسی ترتیب سے سورہ اخلاص پڑھی ہو جیسے کہ لکھی ہے، لیکن انہوں نے نہ تو اپنے لیے اس کو لازم سمجھا نہ دوسروں کے لیے لازم سمجھا. اس لیے آسانی کا معاملہ یہ ہے کہ جو اللہ تعالیٰ توفیق دے دیں عبادت کے قبیل سے وہ انجام دے لیجیے. اور یہ پٹاخے بازی آپ دیکھ رہے ہیں، آتش بازی جو ہو رہی ہے، اللہ تعالیٰ تو دوزخ سے آزادی اور آگ سے نجات ہمیں عطا فرماتے ہیں، ہم یہی آگ کے گولے جو ہے وہ آسمان کی طرف روانہ کر رہے ہیں. تو سمجھ لیجئے کہ یہ شیطان کوئی نہ کوئی عمل ایسا شامل کر دیتا ہے تاکہ مسلمان کامل طریقے پر کامل درجے میں اس اطاعت کی طرف نہ لگیں جو اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں. چونکہ درجے بہت ملنے والے ہیں، فضیلتیں بے انتہا ہونے ملنے والی ہیں اور بے حساب مغفرت ہونے والی ہے، لیکن شیطان نے اس میں اپنا حصہ شامل کر دیا کہ لوگوں کو لگا دیا کہ تم پھل جھڑیاں چھوڑو. اب جناب کوئی کلاشن بم چلا رہا ہے تو کوئی برفی بم آ گیا ہے تو کوئی چائنا بم آ گیا ہے. اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے ہدایت دے سب کو کہ بلا وجہ اپنے پیسوں کو ضائع کر رہے ہیں،
لاکھوں کروڑوں اربوں روپے اس میں برباد ہو جاتے ہیں. کاش کہ ہم ان پیسوں کو جمع کریں اور جمع کر کے لوگوں کی صلاح فلاح میں اور ان کے بہبود میں ان کاموں ان کے اس فنڈ کو استعمال کریں. ہماری مسلمان قوم اس چیز کو سمجھے. آج آپ دیکھ لیجئے سب بیچنے والے بھی, پٹاخے پھوڑنے والے بھی, بیچنے والے بھی, لانے والے, لے جانے والے, زیادہ تر مسلمان. ٹھیک ہے اس میں دوسرے بھی شامل ہوں گے, لیکن یہ مسلمان بچے ہی محبت پیار سے ان کو سمجھانے کی ضرورت ہے. آدمی اور نہیں تو اپنے بچوں کو تو سمجھا لیں. اگر یہاں پر 200 آدمی بھی بیٹھے ہیں تو 200 بچوں کو تو اصلاح ہوگی, اور کم از کم آپ اپنے فرض سے تو وہ سبکدوش ہو جائیں گے. لیکن سمجھانا ہو خیر خواہی کے ساتھ, اور اگر نہ سمجھیں تو تھوڑی سختی بھی کر لیں, کوئی حرج نہیں. حدیث میں آتا ہے کہ میں اس بات کو پسند کرتا ہوں کہ تم اپنے گھروں میں کوڑے لٹکا کے رکھو, یہ نہیں کہا کہ مارو, لیکن لٹکا کے رکھنے کا مطلب یہ ہے کہ پتا چلے کہ گڑبڑ کرو گے تو یہ موجود ہے. اتنی تھوڑی سی ہونی چاہیے تعجب کے لیے. آج بالکل ہی ہم نے جو ہے وہ اپنے آپ کو حلوہ بنا لیا کہ جو چاہے ماں باپ چاہے کان مروڑ دیں, چاہے تو کان توڑ دیں, چاہے ناک مروڑ دیں, کچھ کہتے ہی نہیں. کچھ نہ کچھ کہیے, اپنے بچوں کی اصلاح کے لیے کوشش کیجیے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں قرآن مجید میں اس کا حکم دیا ہے, او انفسکم واہلیکم نارا, اپنے آپ کو بھی دوزخ سے بچاؤ, اپنے بچوں کو بھی بچاؤ. کوئی اور نہیں ان کو بچانے کے لیے آئے گا, ہمیں ان کی اصلاح کرنے کا سبب بنیں گے. ورنہ قیامت کے دن یقین رکھیے کہ ہماری پکڑ ہو جائے گی. کلکم رائن و کلکم مسئول عن رعیتہ, ہر رائی سے اس کی رعایا کے بارے میں سوال ہوگا, امام سے مقتدیوں کے بارے میں ہوگا کہ تم نے حق ادا کیا تھا کہ نہیں, باپ سے اولاد کے بارے میں ہوگا, اور اگر کوئی فیکٹری کا مالک ہے تو اس سے مزدوروں کے بارے میں ہوگا. ہر ایک اپنی جواب دہی کے لیے تیار رہے, اور پھر کہا جائے گا اقرا کتابک, اپنی کتاب خود ہی پڑھ لو, تمہارے نامہ اعمال میں سب کچھ موجود. تو بہرحال میرے عزیز بھائیو, یہ بھی ہمارا فرض ہے کہ ان چیزوں کو روکنے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے. حلوے کی بات آئی تو حلوہ بھی اس مہینے میں بہت پکاتے ہیں بھائی, تو شریعت کے اندر کوئی ثابت شدہ چیز نہیں ہے. حلال طیب طاہر چیز ہے, جی چاہے تو روزانہ کھاؤ کھلاؤ, کوئی منع کرتا نہیں ہے. لیکن اس مہینے میں رسمن ان کاموں کو انجام دینا, اور بعض لوگ تو یہ سمجھتے ہیں کہ جنگ احد میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دانت مبارک شہید ہو گئے تھے تو اس لیے جناب آپ نے جو ہے وہ حلوہ کھایا تھا. عجیب لوگ ہیں. جنگ احد شوال میں ہوئی تھی, اس کو شعبان بنا دیا. جنگ احد ہوئی تھی شوال میں, اور اس کو ثابت کرتے ہیں حلوہ کھانے کے لیے شعبان میں. شیطان نے یہ بھی ڈھکوسلے بنا دیے. بات یہ ہے, ہم یہ پوچھتے ہیں کہ آپ کے دانت ٹوٹے تھے تو اپنے دانت بھی تو توڑ لو دو چار, پھر بے شک حلوے کھاتے رہو, نرم غذا کھاؤ, مزہ آئے گا کہ بھی دانت ٹوٹا ہوا ہے. لیکن دانت ہم نے کڑک رکھے ہوئے روزانہ صبح شام, اس سے جو نہ جانے کتنی نعمتیں اللہ کی ہم صبح شام توڑ رہے ہیں, کھا رہے ہیں. اگر حساب کریں تو کئی بھینسیں, کئی بکریاں, کئی دمبے, کئی مرغیاں, اپنی زندگی میں اگر آدمی حساب کتاب کرے تو پتہ چلے گا نہ جانے کیا کچھ ہمارے پیٹ میں جا چکا ہے. تو بھائی انہوں نے تو دانت توڑوائے تھے اللہ کے راستے میں. حضرت اویس قرنی کا کہتے ہیں کہ انہوں نے اپنے دانت توڑ لیے تھے. اور اس کے بعد پھر میں ایک بات آپ کو بتا دوں کہ حلوہ جو ہے نا ہر میٹھی سارے شیریں, اسرے شیریں, اور کون کون سے شیریں یہاں پر ہیں, سارے کے سارے شیریں ہر میٹھی چیز کو کہتے ہیں. تو وہاں پر بھی ہر میٹھی چیز کو, حتیٰ کہ ٹافی بھی ہے تو اس کو بھی حلاوہ کہتے ہیں. کہ ان دیکھ حلاوہ, اس کو فوراً کہ آپ کے پاس حلاوہ ہے, مٹھائی ہے, اب آپ اس کو ٹافی دے دیں وہ بھی حلاوہ ہے. تو بہرحال اگر نرم غذا کھائی بھی تھی تو وہ اس مہینے کے اندر نہیں ہے, اور نہ ایسی کوئی بات حدیث سے ثابت ہے. اس لیے اگر کوئی آدمی سارے سال کھاتا رہے کوئی حرج کی بات نہیں ہے. رسمن یا اس کو کوئی فضیلت کی چیز سمجھ کر ایسا کرنا یہ درست نہیں. بس یہ چند باتیں اس وقت اللہ تعالیٰ نے جو کہلوا دی بھی میں نے کہہ دی. اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے آپ کو بھی عمل کی توفیق دے, مجھے بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے. اب اخلاص کے ساتھ تین تین مرتبہ درود شریف پڑھ لیجیے تاکہ پھر دعا کریں. انشاءاللہ رات کا ابتدائی حصہ ہمارا اللہ تعالیٰ کی مناجات میں, دعا میں اور نماز میں گزر گیا, اور اللہ نے چاہا تو درمیان حصے میں یا آخری پہر میں پھر اٹھ کر دوبارہ اللہ کے حضور دوبارہ پیش ہو جاؤ, اور اپنے گناہوں کی جو ہے وہ بخشش اور مغفرت کے لیے اللہ سے درخواست کرو, اور نماز کو جماعت سے پڑھ لو. انشاءاللہ امید ہے اللہ تعالیٰ اپنے فضل خاص سے اس رات کی فضیلت ہمیں عطا فرما دیں گے. اس وقت تو نظر بھی نہیں آئے گا.
اللہ دعاؤں کی درخواست ہے. اس میں بعض نے بعض کے عزیز رشتہ دار بیمار ہیں، ہسپتالوں میں داخل ہیں، انہوں نے آپ سب حضرات سے درخواست کی ہے کہ ان کے لیے دعا فرمائیں، اللہ تعالیٰ انہیں صحت عطا فرما دیں. بعض کے عزیز و اقارب دنیا سے چلے گئے، یقیناً ہم میں سے ہر ایک ایسا ہوگا کہ جس کا کوئی نہ کوئی عزیز دنیا سے چلا گیا، اور ایک دن ہم بھی چلے جائیں گے، اس لیے ان کے لیے بھی مغفرت کی دعا فرمائیے. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ان سب کی مغفرت فرمائے. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رسولہ الکریم سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. ربنا لا تجعلنا فتنۃ للقوم الظالمین ونجنا برحمتک من القوم الکافرین. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا عزيز يا غفار يا ارحم الراحمين. اصلح لنا شاننا كله ولا تكلنا الى انفسنا طرفه عين ولا تكلنا الى انفسنا طرفه عين ولا تكلنا الى انفسنا طرفه عين. اللهم انا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. اللهم انا نسالك الجنه جنه الفردوس والنجاه من النار. اللهم انا نسالك الجنه جنه الفردوس والنجاه من النار. اللهم انا نسالك الجنه جنه الفردوس والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعيمها وما قرب إليها من قول أو فعل أو عمل، ونعوذ بك من النار يا الله وما قرب إليها من قول أو فعل أو عمل برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. لا ملجأ ولا منجأ ولا ملتجأ منك إلا إليك. لا ملجأ ولا منجأ ولا ملتجأ منك إلا إليك. لا منجأ ولا ملجأ ولا ملتجأ منك إلا إليك. اے اللہ اپنے فضل خاص سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. اے اللہ ہم سب آپ کے حضور، آپ کے دربار میں، آپ کے گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں، اپنی جھولیاں آپ کے سامنے پھیلائے ہوئے ہیں، اپنی گردنوں کو آپ کے آگے جھکائے ہوئے ہیں، اپنے ہاتھوں کو آپ کے سامنے پھیلائے ہوئے ہیں. اے اللہ ہمارے قلب بھی آپ کی طرف متوجہ ہے، ہمارے دل و دماغ بھی آپ کی طرف متوجہ ہے. اے اللہ ہمارا ہر عضو بدن آپ کی طرف متوجہ ہے. اے اللہ اس لیے کہ آپ اپنے فضل خاص سے اس رات مغفرت کا اعلان فرماتے ہیں، اے اللہ آپ کی مغفرت کا اعلان سن کر ہمارے منہ میں پانی آ گیا ہے. اپنے فضل و کرم سے ہم سب کی مغفرت فرما دیجئے. اے اللہ جتنے حضرات یہاں پر آئے ہوئے ہیں، اے اللہ اپنے فضل خاص سے سب کی مغفرت فرما دے. اے اللہ سب کی مغفرت فرما دے. اے اللہ سب کی مغفرت فرما دے. اے اللہ بخشش فرما دیجئے. اے اللہ ہم مانگتے ہیں، اے اللہ ہم تیرے فقیر ہیں، تجھ سے مانگنے والے ہیں. اے اللہ آپ داتا ہیں، دینے والے ہیں، اپنے فضل و کرم سے ہمیں خالی ہاتھ نہ لوٹائیے. اے اللہ اپنے فضل سے ہماری مغفرت فرما دیجئے. اے اللہ ہم سب کی مغفرت فرما دیجئے، ہمارے عزیزوں کی مغفرت فرما دیجئے، رشتہ داروں کی مغفرت فرما دیجئے، دوست احباب کی مغفرت فرما دیجئے. اے اللہ جو یہاں آئے ہیں ان کی بھی مغفرت فرما دیجئے، جو نہیں آ سکے ان کی بھی مغفرت فرما دیجئے، جو آ کے چلے گئے ان کی بھی مغفرت فرما دیجئے. اے اللہ ہمارے عزیزوں کی، رشتہ داروں کی، رشتہ داروں کے رشتہ داروں کی، دوست احباب کی، ان کے دوست احباب کی، سب کی مغفرت فرما دیجئے. اے اللہ کسی کو بھی نہ چھوڑیے. اے اللہ سب کی مغفرت فرما دیجئے. اے اللہ آپ تو بخشش کرنے والے ہیں، آپ تو مغفرت فرمانے والے ہیں. اے اللہ آپ گناہوں کو، اے اللہ ختم کرنے والے ہیں، گناہ غفار الذنوب ہیں، گناہوں کو مٹا دینے والے ہیں، گناہوں کی مغفرت فرمانے والے ہیں. اے اللہ ہم گناہگار ہیں، اپنے گناہوں سے میں حاضر ہیں. اے اللہ اپنے فضل سے ہماری مغفرت فرما دیجئے. اے اللہ غفاری اور ستاری والے معاملے فرمائیے. اے اللہ ہمارے بدعمالیوں کی طرف نظر نہ فرما. اے اللہ ہماری بدعمالیوں کی طرف توجہ نہ فرمائیے. اے اللہ اپنی ستاری اور غفاری کو دیکھیے. اے اللہ اپنی ستاری اور غفاری کا واسطہ، اے اللہ ہماری مغفرت فرما دیجئے. اے اللہ اس عظیم رات میں، اس بخشش والی رات میں، اس فضیلت والی رات میں
ہم میں سے کسی کو محروم نہ فرما، اے اللہ اپنا فضل خاص فرما، اے اللہ اپنا فضل خاص فرما۔ مسلمانوں میں جو تفرقے بازیاں ہیں، اے اللہ فرقے بن گئے ہیں، اپنے فضل و کرم سے اے اللہ اس فرقہ واریت کو ختم فرما دیجئے، مسلمانوں کو متحد اور متفق فرما دیجئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر اخلاص کے ساتھ سب کو جمع فرما دیجئے، اے اللہ ہمارے دل سے کینے کو نکال دیجئے، اے اللہ ہمارے دل سے شرک کو نکال دیجئے، اے اللہ ہم اپنے والدین کے فرما بردار ہوں، اے اللہ ہمیں متقی بنا دیجئے، اسی طریقے سے ہمیں اے اللہ شرابی نہ بنائیے، اے اللہ ہم اس سے پناہ مانگتے ہیں، اے اللہ اسی طریقے سے ہمیں مزبل ازار نہ بنائیے، اے اللہ ہم اپنے پاجاموں کو اور اپنے کپڑوں کو ٹخنوں سے نیچے لٹکانے والے نہ ہوں، اے اللہ ان لوگوں میں ہمیں شامل نہ فرمائیے جن کی مغفرت کا پروانہ آپ اس رات بھی جاری نہیں فرماتے، بلکہ اے اللہ ہمیں ان میں شامل فرما لیجئے جن کی مغفرت کا آپ نے وعدہ کر رکھا ہے، جن کے آپ مغفرت فرماتے ہیں، اے اللہ جن کو جنت الفردوس عطا فرمائیں گے، اے اللہ ہمیں ہمارا شمار اپنے تقوی والے بندوں میں فرما لیجئے، اہل تقوی میں ہمارا شمار فرما لیجئے، اے اللہ ہم سے بہت سے لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے، آپ سب کی حاجتوں کو جانتے ہیں، سب کی ضرورتوں سے واقف ہیں، اے اللہ دلوں میں جو کچھ امڑ رہا ہے اور جو جذبات ہیں ان سے بھی واقف ہیں، اپنے فضل و کرم سے سب کی جائز حاجتوں کو پورا فرما دیجئے، جنہوں نے ہم سے دعاؤں کے لیے کہا ان کی حاجتوں کو بھی، جو کہنا چاہتے تھے نہیں کہہ سکے ان کی حاجتوں کو بھی، جنہوں نے نہیں کہا ان کی بھی حاجتوں کو، سب کی حاجتوں کو پورا فرما دیجئے، ضرورتوں کو پورا فرما دیجئے، اے اللہ ہمیں اپنی ذات کے سوا کسی کا محتاج نہ بنا، کسی کے آگے ذلیل نہ فرما، کسی کے آگے رسوا نہ فرما، ہمارے بچوں کی حفاظت فرما، اے اللہ ہمارے بچوں کو دین پر چلنے والا بنا، اے اللہ ہمارے حکموں کا بھی انہیں فرما بردار بنا، اپنے حکموں کا بھی فرما بردار بنا، ہم سب کو اے اللہ دین متین پر چلنے والا بنا، اے اللہ اپنا فضل فرما دیجئے، اے اللہ اپنا فضل فرما دیجئے، یا ستار یا غفار یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین، اصلح لنا شأننا کلہ ولا تکلنا الى انفسنا طرفة عین، ولا تکلنا الى انفسنا طرفة عین، ولا تکلنا الى انفسنا طرفة عین، اے اللہ ہمیں پورے دین پر عمل کرنے والا بنائیے، اے اللہ دین پر عمل کرنے والا بنائیے، اے اللہ ہم سے خطائیں ہوتی رہتی ہیں، صبح سے لے کر شام تک ہم گناہوں میں ڈوبے رہتے ہیں، تیری نافرمانیاں ہم سے ہو جاتی ہیں، حکم عدولیاں ہو جاتی ہیں، اے اللہ ہم کمزور ہیں، اے اللہ ہمارا محاسبہ نہ فرما، ہماری ان کوتاہیوں پر گرفت نہ فرما، اے اللہ ہمارا مواخذہ نہ فرما، اللہم حاسبنا حسابا یسیرا، اللہم حاسبنا حسابا یسیرا، اللہم حاسبنا حسابا یسیرا، اے اللہ اپنا فضل فرمائیے، کرم فرما دیجئے، اے اللہ ہمیں بغیر حساب و کتاب کے جنت کے داخلے عطا فرما دیجئے، اے اللہ بغیر حساب و کتاب کے جنت کے داخلے عطا فرما دیجئے، اے اللہ ہم میں جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما دیجئے، اے اللہ آج ہر شخص کسی نہ کسی بیماری میں مبتلا ہے، سر سے لے کر پیر کے ناخنوں تک، اے اللہ آپ ہر ایک کی بیماریوں سے واقف ہیں، اے اللہ جتنی بیماریاں ہم میں ہیں، جسمانی طور پر بھی ہم بیمار ہیں، روحانی طور پر بھی اے اللہ بیمار ہیں، کون سے گناہ ہیں جو ہم سے سرزد نہیں ہوتے، اے اللہ آپ اپنے فضل و کرم سے ہمارے ساری بیماریوں کو دھو ڈالیے، اے اللہ اپنے رحمت کے پانی سے، اے اللہ بخشش کے پانی سے، مغفرت کے پانی سے، اے اللہ اپنے فضل سے، اے اللہ اپنے رحمت کے دریا میں ہمیں ڈبو دیجئے، اے اللہ ہماری مغفرت فرما دیجئے، ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیجئے، ہماری کوتاہیوں سے درگزر فرما دیجئے، ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیجئے، اے اللہ ہمیں جسمانی صحت بھی عطا فرما، روحانی صحت بھی عطا فرما، اے اللہ ہم تیرے بندے ہیں، لاچار ہیں، اے اللہ مجبور ہیں، الہ العالمین بہت کمزور ہیں، کہیں ہم شیطان کے ہاتھوں مجبور ہو جاتے ہیں، کہیں اپنے جیسے دوستوں کے ہاتھوں مجبور ہو جاتے ہیں، کہیں عزیز اور برادری کے ہاتھوں مجبور ہو جاتے ہیں، کہیں بیوی بچوں کے ہاتھوں مجبور ہو جاتے ہیں، اے اللہ تیرے بندے ہیں، عاجز و کمزور ہیں، اپنی لاچاری آپ کے سامنے ہم نے رکھ دی ہے، آپ اپنے فضل و کرم سے ہم پر رحم فرمائیے، اے اللہ ہمیں بھی دین پر چلنے والا بنا، ہمارے بچوں کو بھی دین پر چلنے والا بنا، ہماری خواتین کو بھی دین پر چلنے والا بنا، اے اللہ ہم پر رحم فرما دیجئے، ہم پر کرم فرما دیجئے، اے اللہ یہ آپ ہی کی توفیق ہے کہ ہم مسجد میں بیٹھے ہوئے ہیں، اے اللہ آپ سے مانگ رہے ہیں، اگر آپ نے توفیق نہ دی ہوتی تو ہم کہیں کے نہ رہتے، اے اللہ ہم بھی ان میں شامل ہو جاتے جو بہت سے لوگ بازاروں میں پھرتے ہیں، اے اللہ یہ آپ نے اپنے فضل و کرم سے توفیق دے دی ہے، اپنے فضل سے یا اللہ اس کی قدر کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما، اپنی عظمت اپنی قدر پہچاننے کی ہمیں توفیق عطا فرما، اپنی محبت ہمیں عطا فرما، اے اللہ اپنی محبت عطا فرما، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت عطا فرما، آپ کے طریقوں پر چلنے والا بنا، اے اللہ اپنے فضل فرما
فرمائیے، کرم فرمائیے، رحم و کرم کے معاملے فرمائیے، بیماروں کو شفا عطا فرما دیجئے، قرض داروں کے قرضوں کو ادا فرما دیجئے، پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما دیجئے۔ ہمارے بہت سے نمازی جو روزانہ ہم سے درخواست کرتے رہتے ہیں، ان کے لیے دعا کی جائے۔ اے اللہ، ہم ہاتھ اٹھا کر دل کی گہرائیوں سے ان سب کے حق میں دعا کرتے ہیں کہ اللہ ان کی پریشانیاں دور فرما دے۔ اے اللہ، پریشانیاں دور فرما دے، تیرے بندے ہیں اللہ، دور فرما دے، پریشانیوں کو دور فرما دے۔ اے اللہ، آپ نہیں فرمائیں گے تو کون فرمائے گا؟ اے اللہ، ہم آپ کے در کے سوا اور کہاں جائیں؟ اے اللہ، اپنی ضرورتیں اور اپنی حاجتیں کس کے سامنے رکھیں؟ آپ ہی ہماری ضرورتوں کو پورا کرنے والے ہیں، آپ ہی ہمارے ماوا و ملجا ہیں، آپ ہی ہمارا ٹھکانہ ہیں۔ اے اللہ، آپ ہی ہماری مدد کرنے والے ہیں۔ ہم آپ سے ہاتھ جوڑ کر، ہاتھ پھیلا کر، اے اللہ، قلب کی گہرائیوں سے اے اللہ آپ سے مدد طلب کرتے ہیں۔ ہماری مدد فرمائیے دشمن کے مقابلے پر، شیطان کے مقابلے پر، نفس کے مقابلے پر۔ اے اللہ، ہم آپ سے مدد طلب کرتے ہیں۔ ہم توبہ کرتے ہیں ہر قسم کے گناہوں سے۔ اے اللہ، جو ہم جان بوجھ کر کرتے ہیں ان سے بھی، جو چھپ کر کرتے ہیں ان سے بھی، علل اعلان جو گناہ کرتے ہیں ان سے بھی، اے اللہ، جو چھپ کر کرتے ہیں ان سے بھی، جو کبیرہ ہیں ان سے بھی، جو صغیرہ ہیں ان گناہوں سے بھی، اے اللہ، ہر گناہ سے توبہ کرتے ہیں آپ۔ اے اللہ، ہمارے گناہ آپ کے سامنے ہیں، آپ سے کوئی چیز پوشیدہ نہیں۔ ہم توبہ کرتے ہیں صدقے دل کے ساتھ، اور ارادہ کرتے ہیں کہ آئندہ ان گناہوں کے پاس ہم نہیں پھٹکیں گے، ہم قریب بھی نہیں جائیں گے۔ اے اللہ، لیکن ہم کیا، ہمارا ارادہ کیا؟ آپ استقامت عطا فرمائیے۔ اے اللہ، توبہ پر استقامت عطا فرمائیے۔ اے اللہ، توبہ پر استقامت عطا فرمائیے۔ اپنے فضل و کرم سے توبہ پر استقامت عطا فرمائیے۔ اے اللہ، دائمی طور پر اپنا بن کر رہنے کی توفیق عطا فرما دیجئے۔ الہ العالمین، اپنے فضل خاص سے ہمارے جن احباب کو جو پریشانیاں ہیں، ضرورتیں ہیں، اے اللہ ان کی پریشانیاں دور فرما دے۔ خواجہ صاحب کی پریشانی کو دور فرما دیجئے، ایک اور صاحب نے کہا ان کی پریشانیاں بھی دور فرما دیجئے۔ بعض نے رزق کی تنگی کی شکایت کی ہے، اے اللہ ان کی رزق کی تنگیاں دور فرما دیجئے۔ کشادگی اے اللہ عطا فرما دیجئے، بلکہ ہم سبھی محتاج ہیں۔ اے اللہ، اپنے فضل سے سب کو اے اللہ کشادہ رزق عطا فرما، عافیت سے عطا فرما، حلال طریقے سے عطا فرما۔ اے اللہ، ایسی جگہوں سے عطا فرما جہاں سے ہم وہم و گمان بھی نہ رکھتے ہوں۔ اے اللہ، اپنے فضل و کرم سے ہمیں تقوی والی زندگی عطا فرما۔ اے اللہ، اس رات کی فضیلت عطا فرما دیجئے، اس رات کے انوار و برکات عطا فرما دیجئے۔ ہمیں بھی، ہمارے بچوں کو بھی، ہمارے گھر والوں کو بھی، اے اللہ ہمارے عزیز و رشتہ داروں کو بھی، سب کو اے اللہ اس رات کے انوار و برکات عطا فرما دیجئے۔ اے اللہ، اپنے فضل خاص سے فرائض و واجبات کی ادائیگی کی توفیق عطا فرمائیے۔ اے اللہ، اپنے فضل سے نوافل و مستحبات کی ادائیگی کی بھی توفیق عطا فرما دیجئے۔ اے اللہ، آپ نے اپنے فضل و کرم سے ماہ رجب بھی گزار دیا۔ اے اللہ، شعبان کا آدھا مہینہ بھی گزر گیا، باقی آدھا مہینہ اور پھر رمضان المبارک اے اللہ جو آنے والے ہیں، اپنے فضل و کرم سے ہمیں عافیت کے ساتھ، خیر کے ساتھ، رحمت کے ساتھ، اے اللہ اپنی گناہ اپنی مغفرت میں اے اللہ چھپاتے ہوئے ہمیں رمضان المبارک کے لمحات عطا فرما دیجیے۔ اے اللہ، اپنے فضل خاص سے رمضان المبارک کے اے اللہ انوار و برکات کے نظارے ہمیں کرا دیجئے، اپنی مغفرت اے اللہ آپ کے جلوے ہمیں دکھا دیجئے۔ اپنے فضل فرمائیے کہ اللہ ہمارے ملک کی حفاظت فرما، اندرونی بیرونی ہر قسم کے خطرات سے اے اللہ ہماری حفاظت فرما، ہمارے ملک کی حفاظت فرما۔ اے اللہ، پوری دنیا کے حکمرانوں کو ہدایت کی توفیق عطا فرما، دین پر چلنے والا بنا۔ خصوصیت کے ساتھ اے اللہ ہمارے پاکستان کے حکمرانوں کو، اے اللہ اوپر سے لے کر نیچے تک جتنے بھی ہیں، اپنے فضل و کرم سے سب کو دین پر چلنے والا بنا۔ اے اللہ، آپ کے لیے کوئی کام مشکل نہیں ہے، آپ جب کافروں سے کام لینا چاہیں تو لے سکتے ہیں، تو یہ تو اے اللہ پھر بھی مسلمان ہیں، اپنے فضل و کرم سے انہی سے دین کا کام لے لیجئے۔ اے اللہ، ان کی پیشانیوں کو پکڑ کر اے اللہ اپنے آگے جھکوا دیجئے۔ اے اللہ، اپنے فضل خاص سے دین کا کام لے لیجئے۔ اے اللہ، ہمیں جو شر نظر آتی ہے اس میں سے خیر نکال دیجئے۔ یا اللہ، رحم فرمائیے، کرم کے معاملے فرما دیجئے۔ اے اللہ، ان کی ہدایت کی بھی دعا کرتے ہیں، اور بلا شبہ خامیاں ہم میں بھی ہیں، ہم اپنی ہدایت کے لیے بھی آپ سے دعا کرتے ہیں۔ اے اللہ، ہماری پیشانیوں بھی پکڑ کر اپنے آگے جھکا دیجئے، ہم سے دین کا کام لے لیجئے، دین پر چلنے والا بنا دیجئے۔ یا اللہ، اپنا فضل و کرم فرمائیے، ہم توبہ کرتے ہیں چھوٹے بڑے ہر قسم کے گناہوں سے، ہماری توبہ کو قبول فرما لیجئے۔ یا اللہ، ہمارے گھروں میں جو خواتین ہیں، عورتیں ہیں، اپنے فضل و کرم سے ہماری بچیاں ہیں، مائیں، بہنیں، سب کی حجائز حاجتوں کو پورا فرما دے، ان کی پریشانیوں کو بھی دور فرما دے، ان کے دکھ دردوں کو بھی دور فرما دے۔ بعض مرد ظالم ہوتے ہیں، اپنی خواتین پر، اپنی عورتوں پر ظلم کرتے ہیں، اے اللہ ان کو اپنے فضل سے اس ظلم سے روک دیجئے۔ اے اللہ، ان خواتین پر جو ظلم ہوتا ہے اس سے انہیں محفوظ فرما دیجئے۔ اسی طرح بعض خواتین اپنے مردوں پر ظلم کرتی ہیں مختلف طریقوں سے، اے اللہ ایسی ظالم خواتین سے بھی اے اللہ ان کے ظلم کو روک دیجئے، اور اے اللہ ان مردوں کو ظلم
کا نشانہ بننے سے بچا لیجئے. اپنے فضل و کرم سے اے اللہ ہمارے گھروں میں جو آپس کی چپلیشیں ہیں, لڑائیاں ہیں, اے اللہ برادری میں, رشتہ داروں میں, اپنے فضل و کرم سے سب کو اے اللہ ان ناچاقیوں کو محبت میں تبدیل فرما دیجئے. اے اللہ آپس کی محبت عطا فرمائیے. اے اللہ اتحاد اور اتفاق سے رہنے کی توفیق عطا فرما دیجئے. جو والدین اپنی اولاد کی نافرمانیوں سے پریشان ہیں, اے اللہ اپنے فضل سے ان کی نافرمانیوں کو دور فرما دیجئے, فرما بردار بنا دیجئے, ان کی پریشانیاں دور فرما دیجئے. جو والدین اپنی بچیوں کے رشتے نہ آنے سے پریشان ہیں, ان کی رشتے, اے اللہ ان کی پریشانیاں دور فرما دیجئے, جوڑ کے رشتے عطا فرمائیے. بہت سے حضرات نے اس سلسلے میں خاص طور پر آپ سب حضرات سے دعا کے لیے کہا ہے. صدق دل سے دعا کیجئے کہ اللہ اپنے فضل خاص سے جوڑ کے رشتے عطا فرما دیجئے, عافیت والے رشتے عطا فرما دیجئے, دیندار رشتے عطا فرما دیجئے, دین دنیا دونوں کے حامل رشتے عطا فرما دیجئے, عافیت والے رشتے عطا فرما دیجئے, خیر و برکتوں والے رشتے عطا فرما دیجئے. اور اسی طرح جو بچیاں اپنے گھروں پر چلی گئیں لیکن اپنے سسرال میں خوش نہیں ہیں کسی بھی وجہ سے, اے اللہ ان کی پریشانیاں بھی دور فرما دیجئے. اگر ان میں کوتاہیاں ہیں تو ان کی کوتاہیوں کو دور فرما دیجئے, اور اگر ان کے سسرالی رشتہ داروں میں کوتاہیاں ہیں تو ان کی کوتاہیوں کو دور فرما دیجئے. جو خواتین اپنے شوہروں کی وجہ سے پریشان ہیں, اے اللہ ان کی پریشانیاں دور فرما دیجئے. اے اللہ جو بے اولاد ہیں انہیں صالح اولاد عطا فرما دیجئے. اے اللہ صالح اولاد عطا فرما دیجئے. جو بے روزگار ہیں انہیں برسر روزگار فرما دیجئے. اے اللہ جو برسر روزگار ہیں انہیں رزق حلال عطا فرمائیے. اے اللہ ہمارے ملک سے بے حیائی کو دور فرما دیجئے. اے اللہ بے حیائی کو دور فرما دیجئے. اے اللہ بے حیائی کو دور فرما دیجئے. اے اللہ بے حیائی کے جتنے ذرائع ہیں اپنے فضل و کرم سے یا اللہ ان کو بھی ہم سے دور فرما دیجئے. الہ العالمین جو ادارے بے حیائی پھیلا رہے ہیں, اے اللہ انہیں بھی سمجھ عطا فرما دیجئے. اپنے فضل و کرم سے اے اللہ اپنے فضل و کرم سے ہم پر رحم فرمائیے, کرم کے معاملے فرما دیجئے. ہماری خواتین کو دیندار بنا دیجئے, پردہ کرنے کی توفیق عطا فرما دیجئے. اسی طریقے سے مردوں میں جو کوتاہیاں ان کو بھی دور فرما دیجئے, گناہوں سے ہمیں بچا لیجئے, عافیت کی زندگی عطا فرما دیجئے. جب تک زندہ رہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات و ہدایات کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما دیجئے, اور جب اس دنیا سے رخصت ہوں تو ہمارا خاتمہ ایمان پر فرما دیجئے. اے اللہ ہم سب کو حرمین شریفین کی زیارت سے مشرف فرما دیجئے. اے اللہ یہ سعادت ہمیں عطا فرمائیے. جن کو عطا فرما دیجئے بار بار عطا فرمائیے. جو اب تک نہیں جا سکے دل میں حسرت رکھتے ہیں, اے اللہ اپنے فضل خاص سے حرمین شریفین کی اے اللہ زیارت نصیب فرما دیجئے. اے اللہ بیت المقدس جو قبلہ اول ہے دوبارہ سے مسلمانوں کو عطا فرما دیجئے. اے اللہ ایسے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائیے کہ قبلہ اول بیت المقدس اے اللہ پھر سے مسلمانوں کی تحویل میں آ جائے. اے اللہ اپنے فضل خاص سے یہود و نصارہ کی سازشوں سے اہل اسلام کو بچا لیجئے, حفاظت فرمائیے. اے اللہ ہمیں آپ کے وعدوں پر یقین ہے, اور اے اللہ جو آپ نے فرما دیا بلا شبہ وہی سچ ہے. اپنے فضل و کرم سے ان کی مکر و فریب سے, اے اللہ دجل و فریب سے, ان کی مکاریوں سے, سازشوں سے اہل اسلام کی حفاظت فرمائیے. یہود و نصارہ, کفار و مشرکین اور ہنود, ان سب کی سازشوں سے ہماری حفاظت فرمائیے. پوری قوم کو ان کی مہلک سازشوں سے بچا لیجئے. الہ العالمین رحم و کرم کے معاملے فرمائیے, عافیت کے معاملے فرمائیے. اے اللہ اپنے فضل و کرم سے ہماری ان دعاؤں کو قبول و منظور فرما لیجئے. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد مبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. خواجہ صاحب ہیں, ہمارے مقصود صاحب ہیں, اور دیگر جو حضرات بھی بعض بیماریوں میں گر گئے ہیں, اے اللہ ان کی پریشانیاں دور فرما دے, عافیت والی زندگی عطا فرما دے. یا اللہ اپنے فضل خاص سے, اپنے فضل خاص سے اے اللہ اپنی رحمت اور عنایت ہم پر متوجہ فرمائیے. اے اللہ ہماری پریشانیوں کو دور فرما دیجئے. آپ کے سوا ہمارا کوئی ماوا نہیں, ملجا نہیں, ٹھکانہ نہیں, آسرا نہیں. آپ ہی ہمارا سہارا ہیں, آپ ہی ہمارا آسرا ہیں. اے اللہ اپنے فضل خاص سے ہم پر رحم فرما دے. اے اللہ ہم مایوسیوں کے شکار نہ ہوں, اے اللہ ہمیں مایوسیوں کے شکار نہ ہوں. اپنے فضل و کرم سے یا اللہ رحم فرما دے. ہم بہت ہی کمزور ہیں, ایمانی اعتبار سے بھی کمزور ہیں, جسمانی اعتبار سے بھی کمزور ہیں, روحانی اعتبار سے بھی کمزور ہیں. اے اللہ ہمیں قوی فرما دے. یا اللہ ہمیں قوی فرما دے. اے اللہ اپنے نام لینے کی لذت عطا فرما دے. اے اللہ ذکر و فکر پر اے اللہ قوت و طاقت عطا فرما دے. اے اللہ اپنے نام کی حلاوت نصیب فرما دے. اے اللہ جتنے مسلمان مرد عورت اس دنیا سے جا چکے ان کی مغفرت فرما دے, ہمارے والدین کی مغفرت فرما دے. اے اللہ والدین میں سے جو چلے گئے
دونوں میں سے ایک ہے، اللہ ان کی مغفرت فرما دے، ان کے درجات کو بلند فرما، عافیت والی زندگی نصیب فرما. اے اللہ والدین جن کے موجود ہیں انہیں ان کی قدر کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ان کو شفائے کامل عاجل عطا فرما. الہ العالمین اپنے فضل خاص سے ہماری مشکلات کو حل فرما دے، پریشانیوں کو دور فرما دے. یا اللہ اپنے فضل و کرم سے ہم پر رحم فرما، ہمارے ملک پر رحم فرما. اے اللہ یہاں پر شریعت اسلامیہ کو کا نفاذ فرما دے. اے اللہ اپنے فضل خاص سے یہاں شریعت اسلامیہ کا نفاذ فرما دے. اے اللہ ہمارے حکمرانوں کو بھی ہدایت عطا فرما. اے اللہ جو کوتاہیاں ان میں ہیں انہیں دور فرما دے، ہم میں جو کوتاہیاں ہماری کوتاہیوں کو بھی دور فرما دے. یا اللہ آپس کی محبتیں عطا فرما. اے اللہ حاسدوں کے حسد سے بچا، ظالموں کے ظلم سے بچا، شریروں کی شرارتوں سے بچا، منافقوں کے نفاق سے بچا. اپنی محفوظ حفاظت اور پناہ میں لے لیجئے، اپنی مضبوط پناہ میں ہمیں لے لیجئے. اے اللہ ہمیں غیروں کے حوالے نہ فرما، شیطان کے حوالے نہ فرما، نفس کے حوالے نہ فرما. یا اللہ جب تک زندہ رہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایات و تعلیمات پر عمل کی توفیق عطا فرما، اور جب اس دنیا سے رخصت ہوں تو خاتمہ ایمان پر فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد وعلى آله واصحابه اجمعین آمین برحمتك.